Welcome to the Raja Haider world. Please sit back, relax, and enjoy the show. अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं हैदर, राजा हैदर। आप हैं शब के जागे हुए मुसाफिर। एक बार फिर राजा हैदर के दिल के पाताल में छुपे इश्क के हर कतरे से लबरेज प्यार और मोहब्बत भरा सलाम कबूल हो। एक और स्याह मगर चमकती हुई रात के साथ राज द लव एंजल आपके दिलों में दस्तक देने के लिए हाजिर हुआ है। ये वक्त यार बड़ी तेज़ी से गुजर रहा है। कभी कभी डर लगने लगता है कि ये वक्त हमें मालूम नहीं कि सिमत में लेकर जा रहा है। हमारी ज़िंदगियाँ हमें मिल भी पाएंगी कि नहीं मिल पाएंगी। हम जो चाहते हैं, हमारी जो लाइफ के जो अचीवमेंट्स हैं वो पूरी हो पाएंगी कि नहीं पाएंगी। दुनिया के बहुत सारे सवाल हैं। देखो, अभी जो पूरी दुनिया में एक हलचल मची है, जैसे कि 21 तारीख को जो सूरज ग्रहण के बारे में लोगों ने ये एक पूरी दुनिया में बात फैली, इंटरनेट पे भी, टेलीविज़न्स पे भी, कि माया कल्चर के हिसाब से 21 तारीख दुनिया का आखिरी दिन होगा, इस पे सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। और क्योंकि उन्होंने यही लिखा हुआ है, तो इसके बारे में डिटेल वीडियो कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। मैंने एक मॉर्निंग शो अभी न्यूज़ चैनल पे जब चला, हम न्यूज़ पे, उसमें ही मैंने ये बताया कि जो जिस कल्चर की वो बात कर रहे हैं कि 20 तारीख को ये ख़त्म हो जाएगा, ये बेसिकली एक ज़माना है 500 ईयर्स के ऊपर जो मुहित है। उस ज़माने में जब ये माया कल्चर एस्ट्रोलॉजी के ऊपर बहुत ज़्यादा कमांड रखते थे, गिरफ्त रखते थे, तो तब 19 महीनों का साल माना जाता था, 19 ज़ोडिएक साइन माने जाते थे। फिर वो बाद में सुमेसियों ने कैलेंडर ईजाद करके मुख्तलिफ़ तारीखें बनाई और ये चीज़ें चेंज होती गईं। उनके हिसाब से भी जो चीज़ें उन्होंने लिखी हैं, कहीं भी ये कल्चर नहीं है कि 2020 इज़ द लास्ट डेट। जब ये लूट मार ज़माने आते थे, जंगें होती थी, तो जिस सिल के ऊपर, जिन पत्थरों के ऊपर ये लिखा होता था, कीमती नवादरात के ऊपर लिखा होता था, तो वो चोरी हो जाती थी, लोग लूट के ले जाते थे। तो उनके पास 2020 तक है, उसके आगे की कोई वो नहीं है। जबकि 65 ईयर मोर भी उन्होंने जो पेशन गोइयाँ की हैं वो भी आप तक हम पहुँचा सकते हैं, और उसकी भी एक ब्रीफ वीडियो बताएंगे। सो डरने की ज़रूरत नहीं है। पूरी दुनिया में ये निज़ाम शुरू हुआ कि जी चलें बच्चों के साथ मिलके रहते हैं, ताकि किसको अगर ज़माना ख़त्म भी हो रहा है, दुनिया ख़त्म भी हो रही है, क़यामत भी आ रही है, तो हम लोग मिल के रहें। और बहुत सारे लोगों ने डोनेशंस इंटरनेशनल देना शुरू कर दी। हमारे वालों ने लोगों की लूट मार ज़्यादा तेज़ी से शुरू कर दी, ताकि क़यामत से पहले पहले हम तो क़यामत ले आएँ। और मार्केट में रेट भी हर चीज़ के ज़्यादा हो गए। हम लोगों के दिमागों में बहुत सारी चीज़ें जो चल रही हैं, उसको इधर उधर से सुनने के बाद इंटरनेट पे इतना मवाद पड़ा होता है कि हम हर एले मेले की चीज़ सुन लेते हैं और हमें लगता है कि ये सही है यार, ये इतना मुस्तनद है, ये इतना मशहूर है, इसके तो इतने के फॉलोअर्स हैं, तो ये सही होगा। कि वैसे कुछ भी नहीं होता भाई। यजीद की फ़ौज बहुत बड़ी थी, हुसैन के पास सिर्फ 72 थे, और आज भी हुसैन की ही फ़ौज को याद किया जाता है। यजीद की फ़ौज में कौन कौन था कोई याद भी नहीं करता है, ना ही कोई दुआ देता है। तो सच के रास्ते पे चलने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि वहाँ आपको भीड़ नहीं मिलेगी। दुनिया चल रही है, दुनिया वाइंड अप हो रही है, ऐसा नहीं है। अब एक नया जो जनरेशन, नया ज़माना, नई दुनिया शुरू हो जाएगी, वो टेक्नोलॉजी पे मोहित होगी। जैसे मैंने पहले भी अपने लाइव शो में भी बताया कि एक ज़माना था जब ये टेलीविज़न, सिनेमा, सेल फ़ोन, इसका कॉन्सेप्ट सोचा भी नहीं जा सकता था कि मैं यहाँ बैठ के अपने घर में वीडियो करूँगा, पूरी दुनिया में लोग उसको देखेंगे, लाइव ट्रांसमिशन होगी, टेलीफोन पे आप पूरी दुनिया में कोई भी मतलब सेकंड का भी गैप नहीं आ रहा और आप एक दूसरे से बात कर रहे हैं। अब क्योंकि टेक्नोलॉजी जो फ्लाइंग पर्सन्स, फ्लाइंग पीपल के लिए आ रही है, 1-2 साल के अंदर अंदर हर बंदा अपनी फ्लाइंग जैकेट पहनेगा। शमसी तवानाई से वो जैकेट चार्ज होगी, क्योंकि पेट्रोल वगैरह उसमें नहीं यूज़ किया जा सकता, जो बंदे के लिए हार्मफुल हो वो नहीं होगा। तो दिन दिन को ही आप फ्लाई कर सकते हो। फिर उसमें जितनी भी बैटरी होगी, कैपेसिटी के हिसाब से रात को भी फ्लाई करो। एयर ट्रैफिकिंग उसको कंट्रोल करेगी। अब सुनने में ये बड़ी अजीब चीज़ लग रही है, जैसे आज से 100 साल पहले ये वाली टेक्नोलॉजी या 150 बरस पहले हम सोच भी नहीं सकते थे। अगर उस दौर का कोई मुर्दा ज़िंदा होके आ जाए, वो जानबूझ के खुद ही मर जाएगा कि भाई ये क्या दुनिया आ गई, हमारे ज़माने में तो ऐसा नहीं था। आप कायनात बदलने का, तो ये एक नया ज़माना है
जिसमें आप लोगों को बहुत कुछ देखने को मिलेगा। रोबोट जो हैं वो इंसान पे भारी हो जाएंगे, बेरोज़गारियाँ बढ़ना शुरू हो जाएंगी, उसकी जगह मशीन ले लेगी और मशीन हमारे पूरे ज़माने में फैल जाएगी और एक टाइम आएगा कि सिविल वॉर बिटवीन पर्सन एंड द मशीन, ये रोबोट के साथ इंसान की लड़ाई होगी, क्योंकि एरर सिस्टम भी एक चीज़ मानी जाती है कि उसको जो हैक करने वाले हैं वो अपने अपने रोबोट और मशीन को अपने हिसाब से दुनिया को डिस्ट्रॉय करने के लिए इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि वो फीलिंग लेस होते हैं, उनके अंदर कोई ऐसी फीलिंग्स नहीं हैं। तो जो रोबोट बना इसका एक सबूत सोफिया है, जिसको आप देख लो तो उसकी स्किन भी ह्यूमन स्किन की तरह है, वो आंखें भी चिपकती है, साइज़ भी वही है, हर चीज़ वही है और आपको लगेगा कि एक औरत। इसी तरह अब मर्द को औरत और औरत को मर्द की ज़रूरत ख़त्म करने के लिए नई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाएगी, जो सेपरेट वर्ल्ड के नाम से इंट्रोड्यूस होगी। सेपरेट वर्ल्ड है, ये एक अलग से दुनिया है जिसमें जो लोग तंग हैं रिलेशन से, वो सिर्फ रोबोट को ही अपना शरीक सफ़र या महबूब समझ के उसके साथ टाइम बिताएंगे। यहाँ तक कि फ़िज़िकल रिलेशनशिप भी आपको सेम वही फील होंगे जो एक ह्यूमन के साथ होते हैं, लेकिन फीलिंग्स नहीं होंगी। बहुत सारे साइंटिस्ट हैं जो उसके अंदर फीलिंग बॉक्स भी डाल रहे हैं कि आपको पता हो कि ये टच होगा तो आपका एक्सप्रेशन कैसा होना चाहिए, किसी ने लाउड बोला है तो आप जवाब क्या दो, लेकिन फिर भी इंसान इंसान है ना, इस ब्रेन का मुकाबला वो कभी भी नहीं कर सकते। इस बेस पे ये कहा गया 21 तारीख का सूरज ग्रहण बहुत ही अहम माना जाता था, अब उसके बाद ज़िंदगी चेंज हुई है। सो अब ज़ोडिएक साइन आपके किस किस तरफ जाएंगे। एक बात याद रखना, दुनिया जितनी भी एडवांस हो जाए, दुनिया जितना भी इल्म रख ले, जो अहले बैत के दर से निकला है, जिसने पूरा ऐसे करके इस दुनिया के लीमों को निचोड़ के इसका रस आपके सामने रख दिया, ये कायनात में कोई भी इतना आकिल नहीं हो सकता कि वो बताए। आसमानों के दरवाज़ों का पहरे देने वाला भी अगर यदुल्ला है तो फिर आपको ये पता होगा कि दुनिया में पूरे की पूरी ताकतें, उलूम दिया गया है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उनकी आल को। तो ये पूरा एक ग्रोह जो है कायनात की मुख्तलिफ जगहों पे अपनी अपनी ताकतें लोगों को बता रहा है। वो इनविजिबल जो पर्सन्स हैं, हस्तियां हैं, इमाम हैं, पैगंबर हैं, वो सिर्फ उन्हीं को नज़र आते हैं जो फ़कीर है। फ़कीर जो विलायत की मंजिलों पे जाते हैं, पहले उनको परखा जाता है, पहले उनको देखा जाता है, उनके वजूद से खंगाल के टटोल के निकाला जाता है कि इसमें कहीं ग्रीड तो नहीं है, इसमें कहीं मुझ तक पहुंचने के बाद कोई ऐसी रसाई वाली चीज़ें तो नहीं होंगी कि ये लोगों की ख्वाहिशात अपनी ख्वाहिशात के साथ जोड़ के बयान कर रहा होगा, ये मेरी दुनिया को डिस्ट्रॉय तो नहीं करेगा। परवरदिगार ने आज तक 1000 लोग अगर सफ़र हयात की तलाश में निकलते हैं, वो दीदे इलाही की तलाश में निकलते हैं, तो उनमें से 1 या 2 ही होते हैं जो उस इम्तहान में पास हो सकते हैं, क्योंकि वो जो आते जाते हैं वो अपने आगे आगे की स्टेज पे नाकाम होते रहते हैं। कोई कहाँ मारा जाता है, कोई कहाँ, इम्तहान है ना। फिर वो जो 2 हैं, तो दुनिया जब से बनी 2 2 2 2 2 2 आते जा रहे हैं, लेकिन एक टाइम में 0.5 जो है पर्सन, 0.5 ये डिजिट में, न्यूमरोलॉजी में, फ़ुक्र में, तरीक़त में, बहुत सारी चीज़ों में ये 0.5 माना जाता है। तो ये 0.5 है, यही पूरी कायनात के रूलर्स हैं। ये वो हैं जिनके इशारों से कायनात में इनकलाब भी आते हैं, जिनके इशारों से। लेकिन चाहने वालों को कैसे पता चलेगा? दुनिया उल्टे उल्टे कोरोना वायरस फैले जा रहा है। कोरोना जैसे हमने लास्ट वीडियो में बताया था कि एक नॉर्मल बीमारी की तरह हो जाएगी, आप मेडिसिन लोगे, आप सब कुछ दवाई ववाई लोगे तो ठीक हो जाएगा, लेकिन अभी ज़ाहिर है उसके लिए तगोदो जारी है। इस दुनिया में बड़े बड़े लोग ऐसे हैं जो आपको कोई ना कोई पैगाम देने के लिए आते हैं। लाइक आप कोई वीडियो देख रहे हो, आपका कोई कंसर्न ही नहीं उस वीडियो के साथ। फ़र्ज़ करो आप फिज़िक्स की कोई वीडियो देख रहे हो, आपका ताल्लुक़ ही नहीं फिज़िक्स के साथ, या मेडिकल की कोई वीडियो देख रहे हो, चलते चलते आपने देखा उसका थंबनेल बहुत अच्छा सा आपने दबाया कि यार ये लड़की कौन है, लड़का कौन है, या बैकग्राउंड बहुत अच्छा है, और उसमें से आपने देखते देखते एक मैसेज आपको पास हुआ, जबकि वो आपको नहीं कह रहा, लेकिन हकीकत में वो आपके लिए कहलवाया गया है। समझ रहे हो? बिहाइंड द सीन जो मेरा अल्लाह करता है वही तो समझ नहीं आता है हमें कि यार हम लोग जो कर रहे हैं बज़ाहिर तो हमारे हाथ पांव उसको पेंट कर रहे होते हैं, लेकिन वो हाथ पांव चलवाने वाला वो परवरदिगार आपसे काम करवा रहा है। तो बिलीवर्स का होना इस कायनात में बड़ा ज़रूरी है। उसको बिना देखे मानो, यही काफ़ी है। बहुत सारे लोग कहते हैं अरे वो कैसे कर सकते हैं, चांद के 2 टुकड़े कैसे हो सकते हैं, कंकर हाथ पे कैसे बोल सकते हैं।
मतलब बहुत सारे लोग ये कहते हैं, बहुत सारी किताबों में लिखा गया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, थे और रहेंगे। इसमें कोई भी ऐड कर दो ना चीज़ें कि वो बस अल्लाह के पैगंबर थे, ऐसा नहीं है, वो है। और कायनात के सबसे बेस्टेस्ट पर्सनालिटी उनको माना जाता है दुनिया में जितना भी कुछ है। अब जो शरीकत या फ़ुक्र या विलायत की मंजिलें चीरने वाले लोग हैं, वो आपको डिफरेंट पैराहन में मिलेंगे, लिबास उनका कुछ होगा, सब एक जैसे नहीं मिलेंगे। किसी की दाढ़ी है, किसी की दाढ़ी नहीं है, कोई गरीब है, कोई गरीब नहीं है, कोई मर्द है, कोई जन है, कोई रोता हुआ मिलेगा, कोई हंसता हुआ मिलेगा, कोई इस दुनिया जैसा होगा लेकिन होता नहीं। जैसे अंडरवर्ल्ड में होता है ना कि अंडरवर्ल्ड के सारे लोग एक दूसरे को क्राइम कर रहे हैं, लेकिन उसमें कोई एजेंसी का बंदा भी एक अंडरवर्ल्ड का बंदा बन के आ जाता है और वो क्राइम करना शुरू कर देता है, और वो भी क्राइम करता है ताकि उसकी जगह बने, लेकिन वो होता है मुखबर, वो यहाँ से पैगाम वहाँ देकर जा रहा होता है। अब ये तो हो गया नेगेटिविटी। अब इसमें पॉजिटिविटी क्या होती है कि एक टोला है जिसके अंदर आपको शामिल होना है। वो जो टोला है वो तरीकत का है, उसमें किसी गंदे आदमी को, गंदी औरत को आने की इजाज़त नहीं है। जो उन जैसे या उनके रास्ते पे चलने वाले हैं उनको एक्सेस दी जाती है। डार्क वेब पे आप जाते हो तो डार्क वेब पे आप पे नहीं चले जाओगे, उसके लिए पासवर्ड्स है, उस पर क्लेरिफिकेशन होती हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। और एक डीप वेब है, डीप वेब पे भी आप ऐसे नहीं चले जाते हो। तो ये अलग अलग दुनिया है जहाँ तक आप पहुँच ही नहीं पाते हो, लेकिन लोग पहुँचते हैं। एक्सेस, वो एक्सेस के लिए आपको उन लोगों का, मुर्शद जिनका नाम होता, उनका सहारा लेना पड़ता है। कुछ रूहानी मुर्शद होते हैं, कुछ के हाथ पे आप बैत करते हो, कुछ आपको चलते चलते लाइक वीडियोस के ज़रिए कोई ना कोई पैगाम दे रहे होते हैं। याद रखना ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत है। अभी पिछले दिनों एक इंडियन अदाकार हैं सुशांत सिंह राठौर, सुसाइड है, मर्डर है, ये हो गया। बहुत सारे लोग ये जुमला बोल रहे हैं, और हमेशा मैं एक जुमला बोलता हूँ कि हर ख़ुदकशी करने वाले का भी एक कातिल ज़रूर होता है। ये कोई हॉबी नहीं है, मैं तंग आ गया, फ्रस्ट्रेशन है, मार दो। हर सुसाइड करने वाले का कातिल ज़रूर होता है, लेकिन हम उसको सिर्फ उसने किया ये अमल, इस वजह से हम छोड़ देते हैं। कानून भी नहीं देखता, कानून तो अंधा है, इसीलिए पट्टी बांधी होती है उसकी आंखों पे कि उसको जो चीज़ दिखाई देगी, जिस तरफ मोड़ोगे वो मुड़ जाएगा। दैट्स वाई आंखों पे पट्टी बांधी। खुदकशियाँ हो रही हैं दुनिया में क्योंकि लोगों को समझ नहीं आ रहा कि हम जाएं कहाँ। किसी पैगंबर को, किसी इमामजादे को आपने नहीं देखा होगा कि खुदकशी की हालात चाहे जैसे भी हुए जिंदा में डाल दिया गया। मासूम जो बच्चियाँ हैं उनके कानों से दुर छीने गए। जनाब सकीना को जितने छोटी थी, मासूम थी, जो तकलीफ़ें मिली, तो माँ बाप या वो बच्चे कह सकते थे कि यार इस दर्द से हमें निजात मिल जाए, लेकिन जिंदा में है, बीमार करबला है, लेकिन दुआएं कर रहे हैं, इबादतें कर रहे हैं। बिकॉज एक रास्ता है कि जब तकलीफ़ आती है तो मान लो उसकी तरफ से आती है, जब जज़ा मिलती है, सुकून मिलता है तो उसकी तरफ से मिलता है। कभी शहादतों के मकाम देने के बाद आपका नाम किया जाता है। अक्सर आपने देखे ना, टेलीविज़न पे कोई मर जाए तो बहुत सारे लोग उसकी पोस्ट इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, यूट्यूब पे लगा रहे होते हैं, अपने अपने ट्वीट कर रहे होते हैं, अरे ये तो बहुत अच्छे आदमी थे। सारी दुनिया इकट्ठी हो जाती है और अब एक सेकंड के अंदर पूरी दुनिया में सबको पता चल जाता है कौन मरा। जितनी हम तगोदो या एफर्ट उसके मरने के बाद कर रहे होते हैं, अगर उस बंदे की ज़िंदगी में इतनी ट्वीट करना शुरू कर दें कि ये क्या आदमी था, ये क्या पर्सनैलिटी था, यकीन करो वो मरना भूल जाए, वो अल्लाह के सजदे से उठे ही नहीं। लेकिन हम लोगों का अलमिया यह है कि हमें मरे हुए लोग पसंद है, उनके मरने के बाद हम उनकी तारीफ़ें करते हैं, ज़िंदगी में उनको मारने की कोशिश करते हैं कि मतलब बड़े एजाज़ से दफनाते हैं, लेकिन ज़िंदगी में उनको वैसे ही गोर में उतारा हुआ होता है। परवरदिगार ने जो फ़कीर बनाए, आप जो मराकबे करते हो, अल्लाह की राह में चलते हो, इसके साथ उसके साथ गुफ्तगू बहुत ज़रूरी है। जहाँ पे आप टूट गए हो, जहाँ किसी से आप मशवरा नहीं कर सकते हो, आपको लगता है यार ये मेरे कैटेगरी का नहीं है, हकीर ना जानना, ये याद रखना। उसकी जो भी मखलूक है, चाहे वो चिपकली है, चाहे चूंटी है, चाहे कुत्ता बिल्ली है, हकीर मत जानना, क्योंकि उसने किसी मकसद से बनाया है ना हर चीज़ को। हज़रत मूसा ने परवरदिगार से कहा कोहे तूर पे, परवरदिगार अभी मैं आ रहा था, बस एक सवाल है, वैसे ही चिपकली को क्यों बनाया? परवरदिगार ने कहा मूसा तेरे आने से पहले चिपकली भी मुझसे यही कह रही थी कि मूसा को क्यों बनाया। समझ रहे हो, हर बंदे का कनेक्शन विद अल्लाह उतना ही स्ट्रांग है। इसलिए आपकी कैटेगरी का कोई बंदा यानी आपकी सोच का नहीं मिल रहा तो आप पूछो, रब से पूछो, 1 बार 2 बार 3 बार, वो तरीका तो जानो। अरे किस तरीके से रब के करीब होना है।
ہمیں بس ایک ہی طریقہ پسند ہے اور پتہ ہے، شلوار اٹھاؤ، ٹخنوں کے اوپر کرو، سجدے میں جاؤ، 5 وقت کی نماز پڑھو، بس یہ کافی ہو گیا، حج، زکوٰۃ، روزہ۔ لیکن جب وہ کہہ رہا ہے میں نمازیں، روزے تمہاری عبادت ہے، ریاضتیں، روز حشر تمہارے منہ پہ دے ماروں گا، وہ کن کے منہ پہ دے مارے گا؟ جو دکھاوا کر رہے ہیں، جو صرف ایکسرسائز کر رہے ہیں۔ اسے یوگا کے اسٹوڈنٹس نہیں چاہیے، اسے وہ شاگرد نہیں چاہیے کہ جو ایکسرسائز کر رہے ہیں کہ دنیا کا، ارے حاجی صاحب بڑے نیک آدمی، 5 وقت کی نماز، ارے قربانی میں اتنا بڑا بیل دیا، ارے یار یہ تو ہر سال حج اور عمرے کے لیے ارے ان کے گھر کی عورتوں کو تو پردے میں ہم نے دیکھا، پردے میں دیکھا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کی کیٹیگری تو کچھ اور ہے نا۔ وہ کہہ رہا ہے کہ حج کرنے کے لیے لوگ جاتے ہیں، جس نے نہیں کیا اس کی چاہ ہے، میں نے اس کا قبول کر دیا، کیا کر لو گے؟ کیونکہ وہ تو مالک ہے، اسے کیا پوچھو گے؟ اب آتے ہیں در اہل بیت کے سوالی بننے کا۔ سرکار کی غلامی قبول کرو سب سے پہلے۔ سلیو جو ہوتے ہیں نا، ہم تو کہتے ہیں ہم سلیو بھی نہیں ہیں، وہ نہیں کہتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی انسان کو ہی نہیں کہا کہ میرے سلیو ہیں، لیکن کچھ ہوتے ہیں جو خود گرفتار ہونا چاہتے ہیں، جو خود قیدی بننا چاہتے ہیں، تو ہم ان لوگوں میں سے ہیں کہ اگر ہم ان کے غلاموں میں بھی شامل ہو جائیں تو ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے۔ تو آپ گفتگو کرو، گفتگو کیجئے، یہ فطرت انسان ہے شکیب۔ جالے لگ جاتے ہیں جب بند مکاں ہوتے ہیں، تو آپ ان جالوں لگے مکانوں کو کھولو۔ گفتگو کے لیے زبان کا ہلانا ضروری نہیں ہے، گفتگو آنکھیں بھی کرتی ہیں، خاموشیاں بھی کرتی ہیں، آپ کی ٹوٹی ہوئی سانسیں بھی کرتی ہیں۔ جب یہ بھی نہیں کرتی تو آپ کی بپھری ہوئی دل کی دھڑکن، اس کے اندر، اس کے پاتال میں، خون کے آخری قطرے میں جو ایک سیل ہے، وہ بھی گفتگو کرتا ہے، وہ نفوس کے پردوں میں چھپا ہے۔ اللہ تو آپ اسے تلاش کرو گے، پھر بات کرو گے۔ دکھ درد کے اوپر مرہم لگا دیتا ہے وہ کہیں نہ کہیں سے گھما پھرا کے، اس کی بات ہی نہیں کرنا۔ جب عشق الہی ہے تو کرو، بات کرو، اسے سوال مت کرو، اسے کہو کہ وہ سوال کرے۔ اب یہ دو الگ الگ چیزیں ہوتی ہیں کہ استاد کون ہوتا ہے؟ جو سوال کرتا ہے۔ شاگردوں کو اجازت دی جاتی ہے تم پوچھو میں تمہیں بتاؤں گا، تو کہتے سر میں یہ نہیں سمجھا، مجھے سمجھا دیں۔ یہ ایک الگ چیز ہے، یہ ریکویسٹ ہے۔ آپ سوال نہیں کر رہے ہو، آپ پوچھ رہے ہو۔ پوچھنے میں اور سوال کرنے میں بھی بڑا فرق ہے۔ تو آپ پروردگار سے سوال اگر کرو گے بھی تو یہ مت پوچھنا مجھے غریب کیوں بنا دیا، میرے ساتھ ایسا کیوں ہے، مجھے کیوں نہیں مل رہے۔ آپ نے کہنا ہے تو آزما، تو سوال کر، میں جواب دیتا ہوں۔ وہ کہے گا تو کون؟ آپ بول غلام تیرا، بندہ ہوں تیرا، بندی ہوں تیری۔ وہ پوچھے کیا کر سکتا ہے میرے عشق میں؟ بولو مار ڈالو۔ کہے گا موت تو دینی ہے، میں نے کسی کو نہیں چھوڑا ہوں، نہ چھوڑوں گا، اس میں کیا بڑی بات ہے؟ آپ بولو گے سب چھین لے جو مجھے چاہیے، میرے پاس یہی تو ہے۔ کہے گا دیکھ لے زبان پہ قائم رہ۔ آپ کہو گے قائم ہو مالک، یہ سب ہے ہی تیرا۔ عقل والے مانگتے ہیں پروردگار گھر دے، مجھے گاڑی دے، مجھے بنگلہ دے، مجھے دولت دے، شہرت دے، اولاد دے۔ یہ عقل والے مانگتے ہیں، جو عاقل ہیں دنیا میں دعا مانگتے ہیں، وہ قبول کرتا ہے۔ لیکن آپ عاقل بننا چاہتے ہو تو مارے گئے ہو، کیونکہ آپ کو صرف دنیا ملے گی۔ لیکن اگر آپ عشق والے بننا چاہتے ہو، عقل اور عشق کی جنگ رہی ہے نا ہمیشہ سے، تو اگر آپ عشق والے بننا چاہتے ہو تو پھر آپ یہ نہیں کہو گے یہ بھی دے، یہ بھی دے، یہ بھی دے۔ بولو گے مالک میں بھی تیرا، اولاد بھی تیری، یہ گھر بھی تیرا، یہ در بھی تیرا، یہ سکون بھی تیرا مالک، میں بھی تیرا۔ لے جا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب ایک فرشتے امتحان لینے کے لیے آئے تو حمد و ثنا اللہ کی بیان کرنے والا ایک بندہ، فرشتہ بندہ بن کے آیا، اور اللہ کے نعرے لگائے جا رہے ہیں، اور کیا سرمے گا رہے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام گڈریے تھے اس وقت، مطلب بکریاں چرا رہے ہیں، انگوٹھیاں پہنی ہیں، لباس پہنا ہے، خلیل اللہ ہیں۔ آواز اتنی پسند آئی، کہا کہ ایک بار اور سنا دو۔ اس نے کہا کیوں، میں کیوں سناؤں؟ کہا یہ انگوٹھیاں لے لو پلیز ایک۔ پھر سنایا، پھر کہا یہ پوشاک لے لو، پھر کہا یہ جانور لے لو، یہ ریوڑ لے لو۔ آخر پہ جب کچھ نہیں بچا تو بولا میں تیرا۔ تو بس گا دے، تو بول دے، وہ جو گا رہا ہے نا ہم اس کی کر دے، اور پیچھے پیچھے چل پڑے۔ اور پھر فرشتے کے روپ میں آیا، کہا ابراہیم تیرا امتحان تھا کہ تو اس سے کتنا عشق کرتا ہے، تو اتنا عشق کرتا ہے۔ اس نے کہا عشق تجھ سے نہیں ہے، تو جس کے کلام کی صدا لگا رہا ہے اس میں یہ دنیا تو کیا، پوری دنیا بھی لٹا دوں تو کم ہے۔
یہ پیغمبر ہیں جن کو سزا نہیں ہے, جو معاف ہیں, جو معصوم ہیں. تو ہم انسانوں کے لیے پروردگار نے ان کو ایک سمبل بنا کے بھیجا کہ تمہاری قوم کا لیڈر ہے, اس جیسے ہو جا. تو محمد کے جو قوم کی امت ہے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوئی کائنات کی عام ہستی تھوڑی ہے. وہ تو نور سے تخلیق کیے گئے, ہم جیسے بنائے گئے. جو آپ لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں ہم جیسے نہیں ہیں, لیکن وہ انسانوں کے روپ میں پروردگار نے بھیجے کہ یہ ڈسٹرائے ہو رہے ہیں, ان کو صحیح کرو. ہم سے پہلے تو جہالت کا دور تھا یار. جھاڑیوں کے پتھروں کے نام پہ لوگ اپنے نام رکھا کرتے تھے. کس کا نام تھا اس وقت محمد؟ کس کا نام تھا علی؟ کس کا نام تھا حسن و حسین و فاطمہ؟ کس کا نام تھا؟ یہ تو بعد میں حضور پاک نے بہت سارے صحابیوں کے نام رکھے. تو یہ عطا ہے, آتے ہیں. اب آپ گفتگو کرو گے تو آپ کو مزہ آنا لگے گا. یقین کرو بہت آسان ہے. آپ جتنے بلپ رہے ہو, تڑپ رہے ہو, جو ڈپریشن پھیلا ہوا ہے کہ یار یہ کیا ہے, کاروبار نہیں ہے, جاب نہیں مل رہی, ریزائن دینے کے لیے ہمارے باسز کہہ رہے ہیں, ان سب سے نجات مل جائے گی تمہیں. روٹیاں وہ کہاں سے دیتا ہے آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. راستے وہ کہاں سے بنائے گا آپ عاقل بن کے نہیں تلاش کر سکتے ہو. ایک بندے سے میری ملاقات ہوئی تھی, مختصر کرتے ہیں تاکہ آپ کا یہ ہفتہ کیسا رہے یہ آپ کو بتائیں. نارملی آپ جب ٹریول کر رہے ہوتے ہو تو بہت سارے لوگ آپ کو ملتے ہیں. میری کنیکٹڈ فلائٹ تھی سوئٹزرلینڈ. جب آپ جاتے ہو سوئس ایئر لائن سے تو آپ کو سوئٹزرلینڈ میں ایئرپورٹ پہ رکنا پڑتا ہے. تو میرا تقریباً 7 آورس کا وہ اسٹے آ گیا, کیونکہ ٹکٹ جو تھی وہ جب آپ سستی لیتے ہو تو پھر یہ ہوتا ہے کہ جی 7 گھنٹے بعد جو دوسری فلائٹ آئی. تو وہاں پہ ایک صاحب سے میری ملاقات ہوئی جو نیروبی کے رہنے والے تھے وہ پاکستانی, لیکن انہوں نے ساری زندگی نیروبی میں گزاری. وہ بھی ادھر سے سوئس ایئر لائن پہ آئے. تو بیٹھے ہوئے اور کوئی نظر نہیں آ رہا, تو ایک دوسرے کو اسمائل پاس کی. اور میری عادت ہے کہ میرے پاس 3-4 کتابیں ضرور ہوتی ہیں ہینڈ کیری میں. جب بھی بیٹھو کوئی نہ کوئی آپ کتاب پڑھ رہے ہیں, یا پھر میں اپنے لیپ ٹاپ پہ ٹائپ کرتا ہوں, اپنا جو بھی مجھے تھاٹ آتے ہیں وہ لکھ دیتا ہوں, سٹارز کا کچھ بھی. تو میں بڑا بزی. تو اس نے کہا تھکے نہیں آپ؟ میں کافی زیادہ کام کر رہا تھا, بس اسمائل ہی دے رہے تھے. تو میں نے کہا جی نہیں تھکا تو ہوں, لیکن بس کام کرنا ہے. کس لیے کام کرنا ہے اتنا؟ بہت بڑا آدمی بننا ہے آپ نے, بڑے تو بن گئے ہو آپ. میں نے کہا نہیں بڑا تو ایسا نہیں, مطلب یہ ویسے ہی ہے کام. انہوں نے کہا جب ویسے ہی ہے تو پھر کر کیوں رہے ہو؟ اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں اس کو کیا جواب دوں. مطلب ایک ان نون آدمی ہے. اب ہم آمنے سامنے بیٹھے ہیں ویٹنگ ایریا میں, اور وہ مجھ سے مخاطب ہیں, میں ان سے, اور ادھر ادھر باقی جو لوگ ہیں وہ بیٹھے ہیں, لیکن وہ گورے ہیں سارے. میں نے کہا میں سمجھا نہیں, آپ مطلب بول رہے ہو تو یہ کام تو آپ بھی تو کام کرتے ہو؟ کہہ رہے ہیں ہاں میں کام کرتا ہوں, لیکن میں اس کا کام کرتا ہوں. تم ان کے کام کر رہے ہو جو ارد گرد ہیں. میں نے کہا ایکسکیوز می. کہنے لگے نہیں اس ایکسکیوز می کی ضرورت مجھے نہیں ہے, تمہیں ہے برخوردار. میں نے کہا مجھے؟ کہا یہ تکبر ہے جو تم نے بھویں تنا لی اور ایسے کر کے کہا مجھے. تمہیں نہیں ہو سکتی. فرشتے ہو, جبرائیل کے صاحبزادے ہو, اسرافیل کے چھوٹے والے بھتیجے کے بیٹے ہو. میں نے کہا ان کی تو شادیاں نہیں ہوئی, کیا آپ کو کیا معلوم؟ میں نے کہا فرشتے ہم جیسے نہیں ہیں. کہا نہیں ہیں, اسی لیے آپ بھی فرشتے نہیں ہو. تو آپ بھووں کو تنانے کی بجائے عاجزی سے کہو ہاں میں. یہاں سے انہوں نے ہک کیا میری پوری روح کو, کلیجے کو. اور عام سی پرسنالٹی, سانولی رنگت, ٹائی پینٹ کوٹ, کلین شیو, تھوڑے تھوڑے سے بال ان کے گرے, آنکھوں کے نیچے ہلکے, تھوڑی سی ڈورے گلابی سے. اب آپ پینٹ کر لو کہ کس ٹائپ کا آدمی, جو تقریباً 5 فٹ 8 انچ کا ایک نارمل سا دبلا سا آدمی. میں نے کہا انٹرسٹنگ ہے آپ کافی زیادہ. کہا آپ بھی بہت انٹرسٹنگ ہیں مسٹر حیدر. جب انہوں نے میرا نام لیا, سو ووٹنگ کارڈ پڑا ہوتا ہے, اس پہ آپ کا نام لکھا ہوتا ہے, تو میرے ذہن میں یہ آیا کہ انہوں نے نام دیکھا ہے, لیکن یار یہ تو بہت تیز آدمی ہے, اس سے میرا نام بھی دیکھا ہے. میں نے یہ پوچھنے کی زحمت ہی نہیں کی, ارے آپ کو کیسے پتہ چلا؟ ایک نارمل سی بات ہے. تو میں نے کہا سر آپ کا نام کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا میرا نام ابراہیم علی جعفری. میں نے کہا ابراہیم علی جعفری آپ کا نام ہے؟ تو میں نے کہا سر آپ کرتے کیا ہیں؟ کہا وہ جو آپ کرتے ہیں بس وہی کرتے ہیں, لیکن ہم اس کے لیے کرتے ہیں. میں نے سمپل کہا سر بتائیے کرتے کیا ہیں؟ تو کہنے لگے یار میں کچھ بھی نہیں کرتا, پہلے میں ڈرائی فروٹ کا بزنس کرتا تھا. پھر ایک ٹائم آیا کہ مجھے لگا یار میں کیا کر رہا ہوں, میں تو پوری دنیا میں ایکسپورٹ کیے جا رہا ہوں, نیروبی سے جو بھی مال منگواتا ہوں یہاں بھی بیچ رہا ہوں پوری دنیا میں. تو ایک دن میں خواب دیکھ رہا تھا, لیکن وہ خواب نہیں تھا, میں جانتا ہوں. اور میرے رب کی طرف سے مجھے جو کوئی بندے ہیں جن کی شکلیں نظر نہیں آ رہی اور مجھے پکڑ کے ہلا رہے ہیں, جیسے آپ دروازے کو زور زور سے ہلاتے ہو اور وہ ہلائے جا رہے ہیں, اور میرے جسم سے مختلف چیزیں گرے جا رہی ہیں, ٹانگ ٹونگ مختلف, کانچ, برتن,
انہوں نے 2 منٹ تک مجھے ہلایا اور میرا دماغ بھی گھوم گیا. اس کے بعد میں کھڑا ہوا ہلکا, اور مجھے ہوا ادھر بھی لے جا رہی ہے, مجھے ادھر بھی لے جا رہی ہے. مجھے نہیں سمجھ آئی کہ اس خواب کی تعبیر کیا ہے. میں نے اپنے ایک بزرگ سے پوچھا کہ اس خواب کی تعبیر کیا ہے, تو انہوں نے کہا ابھی تم جوان ہو, جوانی کے نشے میں ہو, اس لیے تمہیں سمجھ نہیں آ رہا. تمہارے اندر سے پروردگار نے ساری چیزیں جھاڑ دی ہیں, یہ صرف ولیوں کو خواب آتے ہیں, لیکن تم میں تو ولایت کی کوئی چیز دکھائی نہیں دے رہی. تم تو پیورلی بزنس مین ہو, اور تم نے یہ خواب کیسے دیکھا, صحیح بتاؤ. میں نے ان کو 4 دفعہ کہنے پہ بھی چاروں دفعہ وہی خواب سنایا. تو انہوں نے کہا پھر رب تجھ سے راضی ہے بیٹے, اب تیری جرنی شروع ہوتی ہے. وہ جو جھاڑا ہے وہ تکبر ہے, وہ غرور ہے, وہ ہوس ہے, وہ سب کچھ تجھ سے چھین لے گا ایک ایک کر کے, لیکن وہ تجھے بھوکا نہیں مارے گا. وہ جو تو ہوا کے دوش پہ کبھی ادھر کبھی ادھر گیا ہے, بس یہی تیری ڈیسٹینیشن ہے کہ تجھے ادھر ادھر جا کے پیغام دینے. میں کہا یار دیکھیں آپ بہت اچھے آدمی ہیں, لیکن آپ کہہ رہے ہیں جوانی میں یہ ہوا, تو پھر آپ نے کام چھوڑ دیا. کہا نہیں چھوڑا, میں نے کام اپنے گھر والوں کے حوالے کیا. میں نے کہا یار تم لوگوں کے لیے کیا تھا, یہ بلیک اینڈ وائٹ ہے, تباہ کرتے ہو جو بھی کرتے ہو, مجھے آزادی دے دو, مجھے اس کی راہ میں نکلنا. اور بنا سوچے سمجھے میں نکل پڑا کہ مجھے جانا کدھر ہے. میں یہ بھول گیا کہ رب تو میرے گھر میں بھی ہے, رب تو میرے من میں بھی ہے. وہ تو لطیفہ انا میں بھی چھپا بیٹھا ہے. تو لطیفہ انا میں تلاش کرنے کے بعد دنیا گھما. 7 ملکوں میں گیا, جو بھی اسپرچل لوگ ہوتے تھے ان سے بات کرتا تھا, سب کنگال ملتے تھے. پھر ایک بزرگ سے میری ملاقات ہوئی, اللہ والے تھے, جو جے پور کے رہنے والے تھے. ان سے میری ملاقات لنڈن میں ہوئی. انہوں نے میری پوری لائف کو بدل دیا. اور اب یہ ہے کہ میں کچھ بھی نہیں کرتا ہوں. میرے گھر والوں سے میرا رابطہ ہوتا ہے, میں ملاقات کے لیے جاتا ہوں, مجھے نہیں پتا میری جیب میں پیسے کون ڈالتا ہے. میں نے کہا ایسا تو یہ مسٹری ہے سر, ایسا نہیں ہوتا ہے پیسے. کہہ رہا بھروسہ نہیں ہے اس پہ. میں نے کہا بھروسہ تو ہے, لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کو پتہ ہی نہ ہو آپ کی جیب میں پیسے کون ڈالتا ہے. مجھے لگا تھوڑا زیادہ ہے یہ, کیونکہ ریئل لائف میں ایسا نہیں ہوتا. انہوں نے مجھے 2 منٹ میں میری اوقات دیکھا. انہوں نے کہا تم ابھی تک یہی سمجھ رہے ہو کہ تھوڑا زیادہ ہے. میاں آپ نے یہ کیا فلاں ڈیٹ کو, آپ کے ساتھ بعد میں بدلے میں یہ ہوا, آپ یہ ہو, آپ کی فیملی, آپ کا یہ, آپ کا کریئر, یہ یعنی اگر کوئی آپ کو جاسوسی بھی کرے تو وہ والے پارٹ نہیں بتا سکتا جو آپ کے اور اللہ کے بیچ میں ہیں. اور آپ ایسے دیکھ رہے ہیں کہ جیسے روز حشر ہے اور آپ کو کوئی ننگا کیے جا رہا ہے اور کہہ رہا ہے تو نے یہ بھی کیا وہ بھی کیا, لیکن اتنی شائستگی سے بیان کر رہے تھے کہ برے عمل بھی, برے کارنامے بھی آپ کو برے نہیں لگ رہے, آپ صرف سکتے میں ہو. اور 2 منٹ کے بعد یہ کہا کہ مزید ہے, لیکن اب آگے یہاں تک پہنچے ہیں ہم, اب آگے تمہاری باری ہے, اب یہی تم نے کرنا. تب بھی میں بہت سارے مراکز پہ یہ چیزیں کرتا تھا, لیکن ظاہر ہے جب شکر کی تلاش ہو تو شکر کہیں نہ کہیں سے مل جاتی ہے. ان کے ساتھ ایک اچھا سا سیشن رہا جس میں بہت سارے راز و نیاز کی باتیں ہوئیں, اور آخر پہ میں اس چیز پہ قائل ہو گیا کہ روزی کمانے کے لیے آپ کو ایفرٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. ان کا مقصد 2 یا 3 لوگ ہوں گے جن تک یہ پیغام دینا ہے. رب نے بتا دیا کہ تلاش کرو. اب کہاں تلاش کرو؟ مجھے یہ کہا گیا کہ تمہیں 14 لوگوں کو تلاش کرنا ہے اور اپنے میسج دینے ہیں, وہ تمہارے جیسے ہی تمہارے کلون ہوں گے. اب ان 14 لوگوں کو مجھے تلاش کرنا ہے, نہ نام ہے, نہ پتہ, نہ حسب, نہ نسب, نہ ملک, نہ شہر, کہاں سے ڈھونڈنا ہے, نہ نیویگیشن ہے ان کا. نکلو تلاش میں. ایسے نکلو گے کہ آپ کی زندگی جو ہے وہ بالکل آسان ہو جائے گی. آپ اسے کہو گے کہ اب تیرے کام کے لیے نکل رہا ہوں, اب تو جان. لیکن اف نہیں کرنی. بہت سارے ملک ایسے ہیں جہاں ہم جاتے ہیں کچھ ہوتا ہی نہیں, ٹائم ضائع, پیسہ ضائع, سب کچھ ضائع. پر وہ نہ ٹائم ہمارا ہے, نہ پیسہ ہمارا ہے, نہ صحت ہماری, نہ تھکاوٹ ہماری. وہ جس کی ہے وہ جانے, میرا کچھ بھی نہیں ہے. آپ لوگوں کے لیے تھوڑی مشکل ایکسس کیا ہے کہ باتیں لگتی ہیں کہ ہم لوگ کسی اور دنیا کے لوگ نہیں ہیں. ہماری بیٹیوں کی اچھی شادیاں ہو جائیں, ان کا میاں مارتا ہے, ان کی اولاد نہیں ہے, بیٹے نے اپنی بیوی کے ساتھ ہمیں چھوڑ دیا, فلاں کر دیا. ہم دنیا دار لوگ یہاں تک ہی ہیں, اس لیے وہ ہمیں ٹریٹ بھی ایسے ہی کر رہا ہے. بیماریاں بھی دے رہا ہے, سب کچھ دے رہا ہے. بیماری کوئی عذاب کے طور پہ نہیں ہوتی. اگر عذاب ہے, امتحان ہے, یہ یاد رکھنا. کیونکہ حضرت ایوب کو عذاب نہیں دیا, امتحان دیا تھا, اور ان کے کہنے پہ بیماری دی تھی. اور ایسی بیماری جو دنیا میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے, پورے جسم میں کیڑے پڑ گئے تھے. اور وہ کیا نبی ہوں گے کہ جسم سے اگر کیڑا زمین پہ گر جاتا تھا, کیونکہ ماسک ختم ہو گیا تھا, تو وہ اٹھا کے پھر رکھ لیتے تھے کہیں بھوکا نہ مر جائے.
ان نبیوں کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا ہے جو تن کا ماس کھلانے کے بعد پروردگار کو راضی کرتے ہیں، لیکن آپ سے وہ تن کا ماس تو مانگ ہی نہیں رہا. وہ کہہ رہا ہے ایک دفعہ اپنے سول سے اپنے نفس کو جدا کرو، بیچ میں ہوں گا. یہ نفس کو ہٹانا ہے نا. اس مرے ہوئے کتے کی بدبو کو ختم کرنا ہے اپنے اندر. آپ نے خوشبوؤں کا سہارا لے کر پورے وجود کو، باہر کے نہیں، باطنی بات کر رہے ہیں. جو ظاہری ہے وہ تو سب کا ایک جیسا ہے، ظاہر سے تو پتہ ہی نہیں ہوتا. بڑے بڑے خوبصورت لوگ ہوتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں یار کتنے شریف لوگ ہیں، لیکن ان کی گھناؤنی حقیقتیں دیکھنے کے بعد تھو بھی نہ کر پاؤ کیا نہیں یار، تھوک ضائع ہو جائے گی. ایسے ہیں. آپ کا باطن روشن ہے تو سب ٹھیک ہے. بھاگو دوڑو، اس کو منانے کے لیے بس ایک جگہ پکڑ لو، بیٹھ جاؤ، عمل کرتے رہو، ایفرٹ کرتے رہو، اور اسے یہ کہو کہ مالک بے بس ہوں میں. پہلے تو یہ سمجھا دے میں دنیا میں آیا کیوں یا آئی کیوں، کیونکہ اس کا جواب میرے پاس نہیں ہے. کیونکہ میں جو کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں وہ تو دنیا جیسا ہے سب. اگر تو نے مجھے اسی طرح بھیجا ہے اس مقصد کے لیے تو پھر میری اس میں مدد کر دے. کیونکہ آپ کے کہیں نہ کہیں غریب تو پھر آپ دنیا والے ہو جاؤ گے، پھر اللہ والے نہیں ہوگے. اور اگر میرا مقصد یہ نہیں ہے پروردگار تو ہی جانتا ہے غیب کے علم، تو ہی جانتا ہے من کی بات، تو پھر مجھے ان لوگوں میں شامل کر دے جو تیرے لوگ ہیں، جن کو تو چاہتا ہے، جن کے لیے قرآن میں کہتا ہے کہ میں جس کو چاہوں ہدایت دوں، میں جس کو چاہے غافل کر دوں. تو غفلت سے بچا، ہدایت دے، ادھر لیا. پھر جب آپ ادھر آؤ گے تو پھر ایک دوسرے سے کنورسیشن کے ذریعے آپ کو گرائیں سلجھتی ہوئی کھلتی ہوئی نظر آئیں گی. بہت آسان ہو جائے گا. بہت لمبی بات ہم نہیں کرنا چاہیں گے. مجھے دل کرتا ہے میں زیادہ سے زیادہ آپ کو انفارم کروں، بہت زیادہ بات کروں اس ٹاپک کے اوپر، کیونکہ میرے وجود کی طرح یہ بکھرے ہوئے ہیں، سب کو سمیٹنا پڑتا ہے تو بہت مشکل ہے. ایک چھوٹی سی بات میں کوٹ کرنا چاہوں گا جو لگتی مسٹری ہے، حقیقت نہیں لگتی ہے. میں جب 9th کلاس میں تھا، یہ تب کی بات ہے، میں بہت سارے چلے ولے ان چیزوں بہت خوشی سے کرتا تھا کہ مجھے ایسی طاقت مل رہی ہے، ایسی روحانیت، سکون مل رہا ہے کہ میں رب کے قریب ہو جاؤں، میں یہ بھی کر سکتا ہوں، وہ بھی کر سکتا ہوں. تو رات کے ٹائم پہ میں کہیں سے واپس آ رہا تھا اور بارش شروع ہو گئی اچانک. وہ جو بادل ہوتے ہیں، اور میں نے ایک وائٹ شرٹ پہنی تھی، وائٹ پینٹ کا فیشن تھا اس وقت، اور وائٹ ہی جوتے تھے میرے، اور تینوں چیزیں بالکل برانڈ نیو تھیں کیونکہ میں میڈیا شو بز میں تھا تو وہ ذرا اسٹائلش لگتا ہے. اور بارش ہے اور میں تیزی سے بھاگ رہا ہوں کیونکہ گاڑی واڑی تھی نہیں، تو اب گلی محلوں میں بھاگتے بھاگتے اب جب میں اپنی جہاں مجھے ڈراپ کیا گیا وہاں سے گھر ہمارا کم از کم 7 سے 8 منٹ بھاگنے پہ آتا تھا. ویسے 15 منٹ کا راستہ تھا، تنگ گلیاں تھیں. میں خیر بھاگا اور بارش شروع ہو گئی، میں بھیگنا شروع ہو گیا. جب بھیگنا شروع ہوا تو بالکل لاسٹ پہ ہمارے گھر کے پاس ایک پانی کا نلکا تھا جس سے لوگ رات کے ٹائم پہ یا دن کے ٹائم پہ اگر پانی نہیں ہے تو وہاں سے پی سکتے ہیں، بھر سکتے ہیں. ٹھنڈا جو سرکاری وہ ہوتا ہے، لیکن وہ بہت بھاری سا تھا، مانا جاتا تھا کہ یہ بہت بھاری ہے. وہاں اس نلکے کے پاس اب میں بھاگے جا رہا ہوں، بھاگتے وقت پیاس لگتی ہے تو میں نے کہا نلکا کھول کے تھوڑا سا پانی پیوں. اب میں نے نلکا کھولا پانی پینے کے لیے تو پانی نہیں نکل رہا تھا اس میں، شاید وہ بند تھا، سرکاری ٹائم نہیں تھا. اور میں نے ایسے کر کے منہ کھولا کہ تھوڑی سی بارش میرے منہ میں جائے. میرا حلق بالکل خشک ہو چکا تھا. تو جو ہی میں پانی پی کے نیچے دیکھا تو اسی نلکے کے پاس ایک بالکل چھوٹا سا جو پپی ہوتا ہے، کتا جو ہوتا ہے اس کا وائٹ سا ایک بیبی، بہت چھوٹا سا، ایسے کر کے ادھر بیٹھا، اور اس کے اوپر کوئی چھت نہیں ہے لیکن بس وہ بیٹھا ہے اپنے آپ کو چھپا رہا. میرے ایسے جیسے کلیجے کو جیسے کسی کی اولاد ہوتی ہے. مطلب ہم انسان ہیں، ہمارا کتوں سے، بلیوں سے، جانوروں سے کوئی واسطہ نہیں ہوتا، لیکن جب وہ آپ ان سے پیار کرتے ہو نا، اینیمل سے، تو آپ کو ایک نئی دنیا مل جاتی ہے کہ یار یہ تو کچھ اور ہی ہے. تو مجھے لگا کہ یار جیسے کسی کا چھوٹا سا بچہ ہے جو یہاں بیٹھا ہے سردی میں، میری حالت اتنی بری ہے. اب میں نے اس کو جو ہی پاس گیا تو ایسے کہ یہ مجھے نہ پکڑے. اور میں نے دیکھا تو اس کی جو ٹانگ تھی وہ زخمی تھی، معلوم نہیں گرا کیا ہوا، اور وہ لنگڑا کے بیچارہ بیٹھا تھا، ورنہ وہ چل کے کہیں چلا جاتا. خیر میں نے اس کو اٹھایا. پہلی بار زندگی میں نے کتے کو اٹھایا. میں جانور نہیں پالے، مجھے کبھی وہی نہیں تھا، اپنا ہی کام لائف کی بالکل چیز تھی. اس کتے کو اٹھایا میں نے. اب لے کر میں نے اپنی شرٹ کے اندر ایسے کر لیا. اب جو ہی میں نے اپنی شرٹ کے اندر کیا تو میں نے وائٹ شرٹ پہنی ہے اور نیچے میں نے کوئی بنیان نہیں پہنی. بنیان مطلب
اس زمانے میں آٹ سمجھا جاتا تھا. موچو ہیرو ٹائپ لگتے ہو تو بنیان پرانے زمانے کے لوگ پہنتے تھے. اس پپی کو میں نے ایسے کیا تو مجھے لگا میرے پیٹ میں کوئی گدگدی ہو رہی ہے. وہ جو پپی تھا وہ جو بارش کا پانی میرے پیٹ پہ آ رہا تھا وہ اس کو ایسے پی رہا تھا, جبکہ وہ وہاں بیٹھا تھا وہاں بھی پی سکتا تھا. میرے وجود کو ایسے ایسے زبان اور جھری جھری سی لگی. میں نے ایسے کر کے دیکھا تو وہ میرا جو پیٹ ہے اس کو لک کر رہا تھا. میں خیر آیا, ہمارے گھر کے باہر ایک ڈیوڑی تھی, پتہ تھا کیسے دروازہ کھولنا ہے, لیٹ ہو گیا تھا. وہاں میں نے اس کو رکھا, میں نے کہا گھر لے کر گیا تو ماں باپ کہ یہ کیا کتا اٹھا کے لے آئے, فلاں کر دیا. کہ اندر سے وہ ہمارے گھر پہ جو ٹیوب ہوتی ہے وہ لا کے اس کی پٹی وٹی باندھی, ڈیٹول سے پہلے صاف کیا کہ کچھ ایسا نہ ہو جائے. وہ بیچارہ پو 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 کرتا رہا, اس کو درد ہوا, لیکن باندھ کے ایک چھوٹا سا میرا کمبل ہوتا تھا جو میرے بچپن کا تھا, ہمیشہ میں اس کو اپنے پاس رکھتا تھا. اور مرغیوں کا ڈربا جو ہمارے پاس تھا اس کی گھاس کے اوپر اس کو لٹا کے ڈیوڑی میں ہی گرم جگہ پہ, اور اوپر وہ کمبل ڈال دیا. اور اب پوری رات سو نہیں رہا میں, پوری رات سو نہیں رہا میں, کہ سب سے پہلے میں ہی اٹھوں گا. فجر کے ٹائم پہ میں دیکھوں گا اگر کوئی آئے تو چھپا کے اسے میں کہیں اور, کیونکہ یہ بھولتا ہے. فجر کے ٹائم پہ میں پوری رات اب نیند آ رہی ہے, جھٹکے مار رہا ہوں, ایسے ہو رہا. مجھے ایک جھٹکا آیا جس میں مجھے لگا کہ اب میں خواب میں چلا گیا ہوں, اور خواب میں ہوں, اور بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے وائٹ کپڑے پہنے ہیں, بڑی بڑی داڑھیاں ہیں, اور انہوں نے کہا کہ تو پہلی سٹیج میں تو کامیاب ہو گیا, پر اب تیرا کچھ نہیں ہونے والا, کیونکہ اب تیری جرنی شروع ہوئی ہے. مجھے سمجھ نہیں آیا اس خواب کا مطلب, اور میں دیکھے جا رہا ہوں. پھر میں نے دیکھا کہ وہ جہاں کھڑے ہیں روشنیوں کے پیچھے سے وہ چھوٹا سا پپی جس کی ٹانگ پہ وہ لگا, مجھے لگا ظاہر ہے آپ بہت انوالو ہیں تو خواب بھی ایسے ہی آتے ہیں. وہ باہر نکلا اور اس نے جمپ کیا میرے اوپر شوک کر کے, اور میری آنکھ کھلی جیسے آپ کوئی اینیمیٹڈ فلم دیکھتے ہو. تو دیکھا تو ایک اذان کی آواز آ رہی تھی, مائک کو کرنے اللہ اکبر. میں فوراً اٹھ کے جب بھاگا تو جو پپی تھا وہ وہاں آرام سے سو رہا تھا. میں نے اس کو کمبل میں لیا, کمبل میں لینے کے بعد میں اپنے کمرے میں لایا, میرے اسکول کے بیگ کے پیچھے اس کمبل کو رکھا اور منہ سے ہٹا دیا, اور دعا کر رہا ہوں یا اللہ یہ بھولے نہیں. اور میں نے اس کو کہا آپ نے بھولنا نہیں ہے, اوکے, بس یہ کہہ دیا میں نے. اور وہ بیچارہ سویا ہوا. اسکول ٹائم ہو گیا, ناشتہ ہو رہا ہے, سب لوگ جا رہے ہیں, اب میں لیٹ جا رہا ہوں. اسکول سے مار کھا لوں گا لیکن اس کو لے کر جاؤں گا کہیں باہر رکھ دوں گا, گھر والے کیا کہیں گے. کمبل اٹھایا, ایسے کر کے دیکھا پپی بیچ میں نہیں ہے. وہ کمرہ بند تھا, میرے کمرے میں مخصوص سی چیزیں پڑی ہوئی تھیں. اب پورے کمرے میں دیکھ رہا ہوں, ارے پپی کدھر گیا, پپی تھا ہی نہیں. پورے گھر کیا, پورے باہر, مطلب زمین کھا گئی, آسمان کھا گیا, مجھے نہیں پتا. میرے دادا سے میں نے بڑی مشکل سے ذکر کیا کہ میں نے یہ کیا تھا, تو کہہ رہے وہ کتا نہیں تھا, تیرا امتحان تھا جو تو کر کے آیا ہے نا, بس یہ ایک امتحان تھا. اگر تو اس وقت اس کو وہیں پہ چھوڑ دیتا تو فارغ ہو جاتا, پھر تیرے پاس شاید بہت ساری چیزیں نہ دیتی. یہ بات بے جان سی ہے, اس کا آپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں, لیکن اس کا آپ کے ساتھ تعلق ہوگا. مجھے اگر کچھ ملا ہے تو آپ کی زندگی میں بھی چھوٹا سا امتحان لینے کے لیے وہ کسی نہ کسی کو بھیجے گا ضرور. وہ انسان کی صورت میں ہو, وہ چڑیا کی صورت میں ہو, یا جانور کی صورت میں. وہ پروردگار آپ کی سنے گا ضرور جب آپ اسے سنانے کی کوشش کرو گے. خوش رہیے, آباد رہیے میرے انہی بکھرے وہ لفظوں کے ساتھ. ہم نے کر دیا ہے اپنی شب کا آغاز. معاف کر دیجیے گا, پروگرام کا یہ حصہ تھوڑا بڑا ہو جاتا ہے, آپ ڈیفینیٹلی بوریت کا شکار ہو جاتے ہیں, لیکن یہ پروگرام جو ہفتہ کیسا رہے گا اس کا مقصد صرف اور صرف یہی ہے جس کی وجہ سے آپ کو میں ہفتہ بتاتا ہوں. دیٹس اٹ. چلتے ہیں. آپ کا یہ ہفتہ ظاہر ہے سورج گرہن کے بعد بہت بڑا ہفتہ ہے, کیسا رہنے والا ہے. پہلے تو یہ یاد رکھو میرے عزیزوں کہ یہ جو ایک پروسیس اس ہفتے کا ہے, ایریز والوں کو سب سے پہلے میں بتا رہا ہوں, ایریز والوں کے لیے زندگی کتنی آسان ہونے والی ہے. ایموشنل جو ریلیشن شپ ہیں آپ کے, بہت جذباتی جن کے ساتھ آپ کا تعلق ہے, اس حوالے سے یہ ہفتہ آپ کا بہت اوسم گزرنے والا ہے. آپ کے جو پیار محبت کا سلسلہ ہے اب وہ نیا رنگ لے لے گا, وہ پایا تکمیل تک پہنچے گا. ڈیلے تھوڑا سا اگر ہوتا ہے, شادی بیاہ یا محبت کی جو بھی ایک معاملات ہے, محبوب سے ملنا, میاں بیوی کا تعلق, اس میں اگر ڈیلے ہے تو فکر کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ مستقبل کے حوالے سے جو بھی آپ پلاننگ کر رہے ہو, منصوبہ بندی کر رہے ہو, یہ اس کا پارٹ ہی بنے گا. تو اب آپ کو یہ ڈر خوف نہیں ہونا چاہیے کہ یار ہم جس سے محبت کر رہے ہیں یا جو میاں بیوی ہے اس میں جدائی آ جائے گی. طلاق والے تعلقات سے آپ دور ہو جاؤ گے. سماجی معاملات میں بہتری آ رہی ہے, یعنی عزت شہرت مرتبے میں اب آپ کی 61% تک کامیابی آئے گی, جو کہ بہت بہتری
लिए इसमें यह है कि जो भी कोई काम कर रहे हो उसमें आप अपग्रेड हो जाओगे। जॉब करते हो, मुलाजिम हो, मीडिया, सोशल मीडिया, पॉलिटिक्स, किसी भी फील्ड में हो, अल्लाह ताला आपकी इज़्ज़त को बढ़ाएगा, नए लोगों को आपको मिलवाना शुरू कर देगा। तो आपने नाकामियों से जो सबक सीखे हैं, अब आप कामयाबी से सफ़र करते हुए आगे जा रहे हो, और ये सूरज ग्रहण आपके लिए बहुत औसम रहा। देखो, किस्मत जब साथ दे रही है तो फिर आपने अपने आप को अब दुनिया के सामने तमाशा नहीं बनाना है, प्लानिंग करनी है। अब आपके पास जो होगा ऑप्शन आएंगे, दो ऑप्शंस होंगे हर चीज़ के, चाहे काम का है, चाहे जॉब का है, चाहे वीज़े का है, दो ऑप्शंस होंगे। वीज़े की जहाँ तक बात है तो आपको 2 कंट्रीज़ में से किसी एक का इंतखाब करना है, आपका ये काम होगा बहुत जल्दी। लेकिन क्योंकि जुलाई 12 के बाद बहुत सारी चीज़ें एक्टिवेशन मोड में आएंगी, इसलिए आपको अभी फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। अब बहुत सारे ऐसे उमूर हैं जो आपको बड़े परेशान कर रहे हैं, जैसे कि फ़ाइनेंस के बहुत सारे इश्यूज़ हैं, या रिलेशनशिप के हवाले से वो 20% तक आ चुके हैं। लेकिन अब क्योंकि वो जंप मार के 67.9% पे जाएंगे, तो नए जो हैं तख़य्युलात जो हैं वो आपके सामने जो भी एक सोच है, तख्लीकी आपकी जो सलाहियतें हैं, उनको इस्तेमाल करते हुए आप वन ऑफ द बेस्ट लाइफ का इंतखाब करोगे। यानी अब आपको किसी के सहारे की ज़रूरत नहीं होगी कि भाई आप हमारी हेल्प कर दें, अल्लाह ताला आपकी मदद करेगा। नाकामियाँ ख़त्म होती हुई दिखाई दे रही हैं, क्योंकि जब 60 के ऊपर परसेंटेज चले गए तो फिर आपको नई अपॉर्चुनिटी ज़रूर मिलेगी। नया कुछ लर्न करना चाहो, सीखना चाहो, जो तालीमें अधूरी रह चुकी हैं, अगर उसको पूरा करना चाहो तो आपके लिए वन ऑफ द बेस्ट वीक है। इसमें प्लान करो, पेपर वर्क है, बहुत दूर तक जाओगे। नए लोग, नए मौके और नई अपॉर्चुनिटीज़ आपको अब ऊपर नीचे मिलना शुरू हो जाएंगी। किसी से ज़्यादा डीपर ताल्लुकात बनाने से गुरेज करना है। इस हफ्ते अगर आपको किसी के घर जाना पड़े तो आपको एहतियात करनी होगी कुछ भी लेकर खाने से। सफ़र बहुत बेहतर रहेगा, छोटा या बड़ा, इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। कोरोना जैसी किसी वबा के लगने के चांसेस भी कम है, बट सोशल डिस्टेंस आप जिस तरह से रखते हुए आए हो, मेंटेन किया है, वैसा ही रखना, तभी सब सही होगा। औलाद की तरफ से जो आपके अंदर खदशात या परेशानियाँ चल रही हैं, उससे दूर हो जाओ। परेशानी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, वो बहुत बेस्ट होने वाले हैं। जिनकी औलाद नहीं है, परवरदिगार उनको वेडनेसडे एंड संडे, इन दोनों पे कंसीविंग पावर के सितारे आपकी ज़िंदगी में होंगे। इन दोनों दिनों में अगर ट्राई करोगे तो आप लोग बहुत जल्दी माँ जैसी हस्ती बनने के एक लम्हात को एंजॉय करोगे। घरेलू मसरूफियात खुशी का बायस बनेगी। घर में चीज़ें विज़ें लाना, चेंज करना, कुछ नई चीज़ हल्की फुल्की ख़रीदना, नए प्रोजेक्ट्स पे काम करना, ये आप लोगों के लिए बहुत हाईलाइट हो रहा है। कोई भी ऐसा ख़तरा मोल मत लेना जिसमें फ़ाइनेंस या आपके नाम के ऊपर दबा लग जाए। आपने ऐसा कोई ख़तरा मोल नहीं लेना है। गैर ज़रूरी जो भी ख़तरात होते हैं, आपको अगर कोई टीज़ करने की कोशिश करे या पुश करे कि अरे तू ये कर ले, वो कर ले, बिल्कुल इमोशनल नहीं होना, जिसकी वजह से एंगर भी आपका बहुत ज़्यादा हो जाएगा। किसी का ओरिजिनल चेहरा आपके सामने आ जाएगा, आपको सदमा भी हो सकता है, दुख भी हो सकता है, लेकिन रिएक्ट मत करना। नए चैलेंजेस डेफिनेटली आपके सामने आएंगे, उनको कबूल करने के लिए तैयार रहो। लेकिन बहुत सारे मामलात ऐसे हैं जहाँ रुकावटें ख़त्म हो रही हैं। आपके अंदर जो एक कशिश अल्लाह ताला अब डाल रहा है वो 81% है। यानी अब जिस महफिल में जाओगे खींच लोगे, लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जो करोगे, चाहे वो पर्सनालिटी के सामने जाओ, चाहे आप जॉब, ऑफिस, बिजनेस कुछ भी करो। तो ये एक बड़ा दौर है जिसमें मैग्नेट पावर बढ़ जाएगी आपकी। तो समाजी मसरूफियात भी बढ़ जाएंगी। जो भी आप बिज़नेस कर रहे हो उसमें ग्रो नज़र आ रहा है आपका। और कुछ नई जिम्मेदारियां, जैसे मैंने इब्तदा में कहा, उसको संभालना पड़ेगा आपको। नई जिम्मेदारियों की तरफ आपको जाना पड़ेगा। जितनी कोशिशें अब तक की हैं उसका रिज़ल्ट आपको बड़ा भरपूर मिलने वाला है। माली मौक़े जो हैं वो 2 आपको इस हफ्ते में मिलेंगे। रुकी हुई रकम आपकी आ सकती है, लेकिन फिर भी आपको मरहले तय करने होंगे कि ये आ रही है तो इसके बारे में हमने प्लान क्या करना है। जो आएगी उसको जल्दी से ज़ाया नहीं करना। तो आप अपनी लाइफ का थोड़ा सा असर नो जायज़ा लेना आपके लिए बड़ा मुफीद होगा। ख़ुद से सोचना कि भाई यार हमें ये काम करना है, नहीं करना, मेरी लाइफ किस डायरेक्शन में जा रही है, क्योंकि अभी बहुत फैली हुई है, उसको समेटना है, एक जगह पे लेकर आना है। सिमटी हुई चीज़ों को तोड़ना भी बड़ा मुश्किल होता है। और आप अपने आप को अपने अंदर से निकाल के सामने लाओ और गुफ्तगू शुनीद अपने आप से करो, बजाय इसके कि दूसरों से आप चैट या फ़ोन पे बात कर रहे हो। इस वक्त आपने अपना ढाल खुद बनना है। मसरूफ़ ज़िंदगी होने वाली है, जैसे मैंने कहा सफ़र साद और मुबारक होगा। इसलिए अब आप इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी सफ़र करना चाहो, रिहाइश इख्तियार करना चाहो, तो आपकी ये मुश्किलात ख़त्म होती हुई दिखाई दे रही हैं। आप लोगों को इस हफ्ते क्या पढ़ना है, क्या करना है, ये रहा आपकी स्क्रीन पे। और अब बारी है सौर यानी टॉरस वालों की। जितने हमारे ये प्यारे हैं ना जी, सौर और टॉरस वाले, इन लोगों की मासूमियत
دنیا اس کا استعمال بڑا غلط کرتی ہے. سیدھی سیدھی بات کرنے والے ہوتے ہیں, گھما پھرا کے ان کو بات کرنا آتا نہیں ہے. لیکن اگر ان کو یہ کہا جائے کہ آپ انتقام لو, تو پھر ان سے زیادہ خطرناک انتقام کسی کا بھی نہیں ہوتا. پوری دنیا میں جتنی جنگیں جیتی گئی ہیں وہ ٹورس یعنی سور والے ان میں نمایاں کردار ادا کرتے تھے, برینی ہونے کی وجہ سے. لیکن کیونکہ سوچیں بالکل کنٹرول ہو چکی تھی, اب یہ ہفتہ آپ کے ان تعلقات کو, ان ریلیشن شپ کو بہت سٹرونگ بنا دے گا جن سے آپ بہت خفا رہے ہو, جو ٹوٹے ہوئے تھے, جن کی وجہ سے رنجیدہ رہے ہو. تو اب وہ آپ کے سارے ریلیشن بہت سٹرونگ ہونے والے. مالی معاملات میں بہت سارے موقع جو آپ کو پچھلے دنوں ملے اور ضائع ہو گئے, لاک ڈاؤن, ٹریول نہ ہونا, بہت ساری چیزیں آپ پہ پیپر ورک پہ آ کے رک گئیں, اب وہ موقع ریفریش ہو کے آپ کو ملنا شروع ہو جائیں گے. تھوڑی سی غیر متوقع ذمہ داریاں آپ کے اوپر لادی جائیں گی, ڈالی جائیں گی, جس کا آپ کو دکھ نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ آپ آلریڈی بہت زیادہ بزی شیڈول کے ساتھ اب آگے بڑھنے والے ہو. یہ آنے والے 1.5-2 برس آپ لوگوں کی زندگی میں صرف اور صرف نئی اپرچونٹیز, نئے موقع اور فلی لوڈڈ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. ذہنی صلاحیتیں آپ کی جو پیشہ ورانہ مسائل ہیں اس میں نبٹنے کی مدد کریں گی, کیونکہ آپ ایکسٹرا جینیس ہو تو آپ کسی کو بھی کوئی ایڈوائس کر سکتے ہو. آپ کی اولادیں, آپ کے ارد گرد کے جو لوگ ہیں وہ آپ کی دعا سے چلنا شروع ہو جائیں گے, کیونکہ اسپرچل تعلق جو ہے آپ کا اللہ کے ساتھ بہت سٹرونگ ہے. تو آپ کی دعا سے دوسرے لوگ ترنا شروع ہو جائیں گے اور بچنا شروع ہو جائیں گے. کوئی قریبی شخص اعتبار توڑ دے گا, کوئی بات ایسی کرے گا جس سے آپ کو بہت دکھ ہوگا کہ ہمیں اس سے یہ امید نہیں تھی. تو رنجیدہ مت ہونا, کیونکہ آپ کے وائٹ بلڈ سیلز جو ہیں آلریڈی بڑے ڈسٹرائے ہو رہے ہیں باڈی میں. جب آپ اپنے جی پی کے پاس جاؤ گے تو وہ بھی آپ کو یہی بتائے گا. تو ہم نہیں چاہ رہے کہ آپ کو کچھ زیادہ پرابلم ہو. اب آپ کو بہت سارے موقع ملنا شروع ہو جائیں گے, آپ کی انرجی میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور کیونکہ جو رکاوٹیں تھیں آپ کے ویزا امیگریشن میں وہ سب ایک ایک کر کے ختم ہو جائیں گی. آپ پہ بھاری ذمہ داریاں جو پڑ رہی تھیں وہ ہلکی ہو جائیں گی, لیکن تجربات کے طور پہ آپ کچھ نئے کام شروع کر دو گے. آپ نے اپنی بنائی ہوئی جو دنیا ہے اس کے سیکرٹس کسی اور سے شیئر نہیں کرنے ہیں, تو آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو جائے گی. ٹھیک ہے, تو دوسرے لوگ آپ کو امپریس کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں, اور آپ کے قریب آنے کے لیے وہ بہت زیادہ ایسی ویسی بات کریں گے جس سے آپ لوگ یہ سمجھو گے کہ یار یہ مجھ سے کوئی مطلب رکھنا چاہ رہے ہیں. بالکل صحیح سمجھو گے, وہ آپ سے مطلب کے لیے ہی تعلق رکھیں گے. تو آپ لوگوں کو سوچ سمجھ کے بات کرنی ہے, فیصلہ کرنا ہے, ہر چیز ان سے ڈسکس نہیں کرنی. محبوب جو ہے آپ کا, اس کے ساتھ آپ کا تعلق مزید مضبوط ہوگا. نئے لوگ آپ کے زندگی میں پیار محبت کی انتہا بن کے آئیں گے, لیکن آپ کو بہت سیکرٹ رکھنا پڑے گا, بیکاز آپ لوگوں کو اپنے آپ کو سیکرٹ رکھنا پڑے گا. اگر آپ ایکسیس دے دو گے اپنی, تو پھر کوئی اسکینڈل یا کوئی الزام یا بری بات بھی ہو سکتی ہے. آپ اپنے وجدان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں بھائی, بات چیت کرتے ہوئے آپ بہت فائدہ کما سکتے ہیں. آپ کا وہ جو ٹاک ہے, آپ کے جو ڈائلگس ہیں, کسی سے بھی میٹنگ, اس کا خطرہ مول لینا ہی لینا ہے, کیونکہ یہ آپ کی ایک نئی زندگی کی علامت ہے. نئے پلاننگز, نئے منصوبے بنیں گے. چھوٹے جو سفر ہیں وہ آپ کو درپیش آ سکتے ہیں, جس کے لیے آپ کو ٹینشن نہیں ہوگی, بہت آسانی سے ہوگی. اب آپ کا فائدہ اٹھائیں گے. آپ سوئچ کرنا چاہو جاب تو آپ کو پے اسکیل آپ کا بڑھ جائے گا. اگر آپ کو نیا پروجیکٹ شروع کرنا چاہو تو وہ بھی ہو سکتا ہے, لیکن آپ کو متعلقہ لوگوں سے پہلے فائنل ڈیسیجن لینا اور پھر کوئک ایکشن کرنا ہے. آج کا کام کل پہ مت چھوڑو, آلریڈی بہت چھوڑ دیا, جس سے قوت میں آپ کی اضافہ نہیں ہو رہا, مسائل بڑھ رہے ہیں. تو اب ان مسائل کو ختم کرنے کے لیے آپ کو ٹاک اور صرف عمل کرنا ہے, ٹاک کے بعد. ٹھیک ہے, اب آپ کو اختیارات پروردگار کے حکم سے ملیں گے, جو آپ کی اسپرچل طاقتیں بھی ہوں گی, آپ کے ہاتھ میں فائنینسز بھی ہوں گے, اور ریلیشن شپ کی خوشیاں دیکھو گے. جن کی شادیاں نہیں ہوئی, اولادوں کے حوالے سے, قریبی لوگوں کے حوالے سے, آپ کی اپنی جہاں شادیوں میں رکاوٹ ہے, وہ اچانک ہی گرم جوشی پاؤ گے, اور لوگوں سے نئے ملاقات ہوگی جس میں بڑے منصوبے بھی طے پا جائیں گے, ریلیشن شپ بھی طے پا جائیں گے, اور آپ اوکے ہو جاؤ گے. آپ لوگ اپنے جسم کے درد کے لیے جو بھی میڈیسن لیتے ہو, اس کی ایکسپائری ڈیٹ ضرور استعمال کر لینا, دیکھ لینا کہ یہ ٹھیک ہے کہ نہیں ہے. کاروباری لوگوں کو اس ہفتے کافی زیادہ فائدہ ہونے والا ہے, کیونکہ سورج گرہن کے بعد آپ کو جو اپڈیٹ آئی ہے وہ بہت ہیوی صورتوں میں اب آپ کے راستے کھلنا شروع ہو جائیں گے. نیو ہوگا سب کچھ, لیکن جن پرانے کاموں کو آپ چلانا چاہو وہ بھی بہت بہتر ہوگا, لیکن پارٹنرز کے ساتھ یا خاص متعلقہ لوگوں کے ساتھ گفت و شنید بہتر رہے گی. تو آپ اپنا نقطۂ نظر بہتر طور پہ پیش کر سکتے ہیں لوگوں کے سامنے. بحث مباحثے سے گریز کرنا ہوگا, ورنہ تھوڑے رنجیدہ بھی دکھائی دے رہے ہو. تو کاروباری نتائج اور محبت کے معاملات عروج پہ جائیں گے. محبوب کے ساتھ آپ کے تعلقات بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, لیکن یاد رکھنا کہ بہت جلد بازی میں کیے گئے فیصلے آپ کو مہنگے بھی پڑ سکتے ہیں.
टॉरस जितने भी हैं सौर वाले, उनके लिए इस हफ्ते में क्या पढ़ना, क्या पहनना और क्या देना है, ये रहा आपकी स्क्रीन पे। और अब बारी है जौज़ा यानी जेमिनी वालों की। अरे मेरे प्यारे चूज़ो, आप मेरे हाथ लग तो जाओ, फिर देखो आपको ऐसे पकड़ के मैंने अपनी पॉकेट में छुपा लेना है। जितने चू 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 कर रहे हो ना आप, उतने चूज़े हो नहीं वैसे आप, मतलब आप मासूम हो, अच्छे हो, प्यारे हो, लेकिन आप लोगों को जो अल्लाह ने एक ब्रेन दे दिया है, मैं हमेशा ये सोचता हूँ कि जेमिनीज़ जो हैं ये एक्स्ट्रा इंटेलिजेंट जो होते हैं, ये ख़ास मरकरी की जो एनर्जी ली जाती है, सन पावर्स डाली जाती हैं, तो ये एक ऐसी ही मशीन, एक रोबोट बन सकता है जिसका नाम जेमिनी है। वाई मशीन और रोबोट? क्योंकि आप हमेशा दूसरों के लिए काम करते रहते हो। आपको अपनी ज़िंदगी में एक महदूद लिमिटेशंस चाहिए होती हैं। आपने ये नाश्ता करना है, ये खाना है, इतनी ज़रूरत है, लेकिन उसको आप अपना टूल बना लोगे ताकि आने वाली नस्लें या आने वाले लोग फैज़याब हो सके। कंप्रोमाइज़, सेक्रीफाइसेस, ये आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा अमल होता है। मोहब्बत के मामले में बहुत धनी रहते हो, जिस चीज़ पे हाथ रख दो या सोच लो वो आपकी दासी या आपका ग़ुलाम हो सकता है। ये एक नई चीज़ है जो अब 2020 21 जून के बाद होने वाले रद्द अमल में आपकी नई शुरुआत है। सो कांग्रेचुलेशन जितने भी हमारे जेमिनी यानी जोज़ाज़ वाले हैं, इस नई शुरुआत पे आपको बहुत मुबारक हो। फाइनेंस की हम सबसे पहले बात करेंगे मेरे अजीज़ों। फाइनेंस में एक जो सिलसिला है, क्योंकि अब ऑलरेडी जिन चीज़ों से आप वाबस्ता हो उन चीज़ों का आपको एक नया दौर मिलना शुरू हो जाएगा। रिकवरी, बैंक से कर्ज़ा लिया हुआ है या बैंक को देना है, कहीं बिज़नेस शुरू करना है या करवाना, इस चीज़ के हवाले से आपको लोग बहुत ज़्यादा नई ताकतों में, नई सूरतों में आपके सामने आना शुरू हो जाएंगे, जिससे नए आइडियाज़ पे काम करोगे और आपका जो कैपिटल है वो ग्रो करना शुरू कर देगा। आप लोगों के इर्द गिर्द के लोगों की बात सुननी नहीं है, सिर्फ सोल से वास्ता है। आप अल्लाह से बात करोगे, सोल से करोगे। आपके जो करीबी लोग हैं, माँ बाप, अपने महबूब, मियाँ बीवी, बच्चे, जो भी जिसका भी जो ताल्लुक़ है, उनसे आप तबादला ख्याल करोगे तो आपके उन आइडियाज़ को एक नई ज़िंदगी मिलेगी। बेजारी रहेगी थोड़ी थोड़ी, इस हफ्ते उससे जंग लड़नी है, क्योंकि अगर आप बेजार हो गए तो फिर आप देखो, आप कम पे तो राज़ी होते नहीं। आपको चाहिए एक्सट्रीम है ना, तो आपको मोहब्बत भी चाहिए तो बहुत चाहिए, नफ़रत भी चाहिए तो फिर बहुत ज़्यादा है। आपका मिड नहीं है। मिड ना होने की वजह से आप लोगों ने अपने आप को बहुत आसान कर दिया, जबकि मैं कहता हूँ बड़ा मुश्किल होता है। तो वो बेजारी से ख़ुद को दूर रखना, नई जो टेक्नोलॉजी, नई चीज़ें और नया काम आप लोगों की ज़िंदगी में कैपिटल, पैसा, रुपए को बढ़ा देगा। छोटे मोटे सफ़र के लिए भी आपको तैयार रहना है, लेकिन कोशिश करना कि कम हो, जब बहुत ज़रूरी हो तभी आपको करना है, यानी एक मुल्क से दूसरे मुल्क, एक शहर से दूसरे शहर। इज़्ज़त शोहरत में एक नई तवानाई दिखाई दे रही है, बहुत ज़्यादा साफ गोई नहीं दिखानी। ये एक जुमला है जिसको अब आपको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप लोगों को थोड़ी सी डिप्लोमेसी से काम लेना है अपनी लाइफ को, अगर नया रंग देना चाहते हो, बिकॉज आप बहुत साफ हो, आप डरते नहीं हो, बिकॉज आप हक पे हो। लेकिन हम ये नहीं कह रहे कि आप झूठ बोलो, आपको डिप्लोमेसी यानी जो जैसा है उसको वैसा हो के मिलोगे तो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आपके आइडियाज़ किसी को नहीं बताने हैं। बहुत सारे लोग आपकी नई जो भी जर्नी है, जो भी नया काम शुरू करना चाह रहे हो, या जो भी आप काम ऑलरेडी करते हो, उसके बारे में अगर आप किसी को आइडिया दे दोगे कि मेरा ये सीक्रेट है, तो आप समझ लो समाजी ताल्लुकात भी ख़राब हो जाएंगे और फाइनेंशियली ताल्लुकात भी आपके डिले में चले जाएंगे। नज़र बद, क्योंकि आप लोगों को बहुत जल्दी लगती है, 85% इस हफ्ते भी हाईलाइट हो रही है, इसलिए अपने प्रोफाइल को रो रखना है। जो कंसर्न लोग हैं उन्हीं के साथ सिर्फ रब्ता रखना है, तो आप ठीक हो जाओगे। बॉडी में एनर्जी रिटर्न होते हुए नज़र आ रही है। एक हफ्ते में 13.7 13.7% एनर्जी आपकी बूस्ट करेगी और आपको मिल जाएगी। सो औसम है मेरे अजीज़ों कि आप दोबारा से जिंदा दिल हो जाओगे, आप में ताकत आ जाएगी। थोड़ा थोड़ा जो वो सुस्ती वाला है वो ज़ाहिर है डेज़ हैं, फ्राइडे है, फिर सैटरडे है, वो बड़े दूर हैं, इसलिए अभी परेशान होने की आपको ज़रूरत नहीं है। माली हैसियत आपकी बेहतर हो जाएगी, जो भी आपके रुकावटें हैं जैसे मैंने कहा वो पूरी हो जाएंगी। लेकिन स्टॉक मार्केट और प्राइस बॉन्ड में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करने की कोशिश नहीं करना। 4.7% है जो भी इस तरह के पैसे होते हैं उसमें। किसी एक अजीज़ से गुफ्तगू, महबूब से गुफ्तगू आपकी ज़िंदगी के सारी थकावट को ख़त्म कर देगी। आप अपने अजीज़ों प्यारों के साथ कहीं भी छोटे मोटे पार्टी पे, खाने पे, डिनर पे अगर जाना चाहो तो एहतियाती तदाबीर के साथ आप जा सकते हो। और हो सकता है कि आपने
جو بھی نئی ذمہ داریاں لینی ہیں اس میں آپ اپنے آپ میں بہت ساری انرجی محسوس کرو اور آگے بڑھتے ہوئے آپ دیکھو جو رشتے ابھی آپ لوگوں کی زندگی میں موجود ہیں ان کو ڈسٹرائے کرنے کی کوشش ابھی بالکل نہیں کرنی ہے. اگر آپ فیئر ہو جاؤ گے یعنی ہر چیز کو اسٹریٹ فارورڈ طور پہ جیسے ہوتا ہے کہ بھائی یہ سیل فون ہے یہ آپ لے لیجئے اور اگر نہیں دینا یار یہ خراب ہے اس میں سم نہیں ہے اس طرح کی بات نہیں کرنی. اسٹریٹ فارورڈ ہو کے کوئی بھی جو بھی بزنس ہے جو بھی ریلیشن ہے چاہے محبت کا ہے شادی کا اس میں ایک بات کرنی ہے جو آپ کے سول کی بات ہو جو کنفرم ہو تب آپ لوگ آگے بڑھ سکتے ہو. بے اولاد لوگوں کے لیے بڑا اچھا ٹائم ہے ان لوگوں کو کنسیو کرنے کے لیے منگل کا دن اور پھر سیٹرڈے نائٹ جو ہے وہ بہت اعلیٰ رہے گی. آپ لوگوں کے نئے پلاننگز چاہے وہ آپ کوئی بھی جگہ پہ جا کے رہائش لینا چاہو کسی اور ملک میں آپ ٹریول کرنا چاہو وہاں پہ انویسٹمنٹ کرنا چاہو تو یہ چیزیں آپ کی تھکاوٹ کو دور کر کے آپ کے لبوں پہ ایک بہت ہی خوبصورت سی اسمائل پیش کرے گی. آپ جو بھی بات چیت کرو گے جس بھی محفل میں یا جہاں بھی جاؤ گے لوگ آپ سے امپریس ہوئے بغیر نہیں رہ سکیں گے جس کا نظر سے بھی تعلق ہے کہ بری نظر بھی ہوتی ہے. اسٹوڈنٹس کے لیے ٹائم بہت اوسم ہے کیونکہ 59% تک آپ لوگ اچیو کرو گے یعنی ٹاپ 7 میں آپ لوگوں کا یہ ڈسپلن یہ ایجوکیشن یہ سارے کا سارا آ جائے گا. آپ لوگوں کی زندگی آرمی سے یا کسی آرگنائز کمپنی سے تو نہیں ہے لیکن آپ آرگنائزڈ ہوتے ہو صفائی کا خپت ہے ہر چیز اپنی اپنی جگہ پہ ہے اور ایک لیونگ سٹائل ہے. اس سٹائل میں مزید 35% اضافہ ہو جائے گا یعنی اور پاورز اور مزید آرگنائزڈ ہو جاؤ گے جو کہ بڑی اچھی چیزیں ہیں. روحانی طور پہ آپ کا جو تعلق ہے پچھلے دنوں سے تھوڑا کم رہا اس ہفتے سے وہ دوبارہ شروع ہو جائے گا یعنی سست روی ختم ہو جائے گی. اور محبت کا معاملہ ہے یہ سفر کا پیسے کا معاملہ ہے یا نیند کے صحیح نہ آنے کا ان سب چیزوں کو بیلنس کر دے گا میرے اللہ. اس وقت آپ کو کیا پڑھنا ہے کیا نہیں پڑھنا اس کے لیے آپ کو بڑا ضروری ہے کہ یہ ہفتہ آپ کو صدقہ بھی کلر بھی اور جو آپ نے پڑھنا ہے وظیفہ وہ کیا ہے یہ آپ کی اسکرین پہ. اور اب باری ہے سرطان یعنی کینسر والوں کی. یہ میرے کینسیرین میرے پیارے یہ جو لوگ ہوتے ہیں ان کو ارتھ اینجل بھی کہا جاتا ہے ان کو کائنات کے وہ فرشتے کہا جاتا ہے جو دوسروں کے لیے ہمیشہ پیغام لاتے ہیں دوسروں کو کمفرٹ دینے کے لیے یہ ان کی زندگیوں میں جڑ جاتے ہیں. کینسیرین بظاہر لوگوں کو نہ سمجھ آتے ہیں بڑے مشکل لگتے ہیں لیکن یہ بالکل آسان سی گرہ ہیں جس کو آپ آسانی سے سلجھا سکتے ہو کیونکہ ان کی کمیونیکیشن یا ان کے تھاٹ کے جو لوگ ہیں پرسنالٹیز ہیں یہ ان کے ساتھ بہت کمفرٹ زون میں رہتے ہیں جبکہ ان کو ہمیشہ وہی مل رہے ہوتے ہیں جو ان کے اسکول آف تھاٹ کے نہیں ہوتے جن کا مزاج ان سے نہیں ملتا ہے. لیکن اب آپ کی زندگی میں وہ مزاج آشنائی والے لوگ آنا شروع ہو جائیں گے. ہیلتھ آپ کی سیف ہے یہ گڈ نیوز ہے اس ہفتے کی. کوئی بھی کرونا یا بڑی بیماری یا چھوٹی بیماری آپ کو اس ہفتے نہیں ہونے والی لیکن پھر بھی ڈیفینیٹلی آپ کو سوشل ڈسٹینس رکھنا ہے. یہ نہیں ہے کہ بیمار نہیں ہو رہے تو آپ لوگوں میں گھس جاؤ لیکن سیف ہے. بیڈ آئی بری نظر آپ کو لگنے کے چانس صرف ہے اور وہ فرائیڈے کو ہیں. اگر آپ کسی محفل برتھ ڈے شادی پارٹی کہیں بھی جاتے ہو تو اس حوالے سے ہے تو فرائیڈے کو بہت احتیاط کرنا صدقہ وغیرہ دے دینا. آرام طلبی چھائے رہے گی پورے ویک میں آپ کو لگے گا تھوڑا آرام کرنا ہے تھوڑا سستی رہے گی لیکن اب یہ ٹائم آپ کے آرام کے لیے نہیں ہے. ڈیفینیٹلی آرام کرو اپنے ٹائم کے شیڈول سے لیکن جو ٹائم آرام میں ضائع کیا اس کے بجائے پھر آپ کو 4-5 گھنٹے لیٹ نائٹ وہ بھی لگانے پڑیں گے. نئی دوستیاں نئے محبتیں نئے لوگ آپ کی زندگی میں جڑنا شروع ہو جائیں گے. اس سے الرٹ رہیے گا بیکاز وہ آپ کو یوز کر سکتے ہیں وہ آپ کو استعمال کر سکتے ہیں. اگر استعمال ہونا جانتے ہو تو گو ایٹ. لیکن قسمت اب آپ کا کیونکہ ساتھ دے رہی ہے اس لیے ہر طبقے کا بندہ آپ کے ارد گرد ہوگا. آپ کو جاب بزنس میں فائدہ ہونا شروع ہو جائے گا. نوکری بدلنی ہے تب بھی بہت آسانی ہوگی. نوکری نہیں ہے تب بھی آپ کو کال لیٹر آ سکتا ہے جہاں بھی اپلائی کرو گے. دنیا گھومو گے نت نئے موقع ملیں گے. یہ ہفتہ اس کی ابتدا ہے جہاں سے سفر رہائش دوسرے ملکوں کے ویزے امیگریشن کی شروعات ہوتی ہے. آپ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں لوگوں کی جو غیر حقیقی توقعات کسی سے بھی نہ باندھو. یہ ہائی لائٹ ہے اس ہفتے کا کہ اگر آپ لوگ جن سے بھی جڑے ہوئے آپ کہتے ہو یار ان سے ہمارا یہ تعلق ہے یہ آپ کبھی بھی باندھنے کی کوشش مت کرنا ورنہ کوئی فائدہ نہیں ہوگا صرف رکاوٹیں ہوں گی. آپ لوگوں کے لیے دوسرے لوگ تعاون کرنا شروع کر دیں گے جو آپ کے فیملی کے ممبرز ہیں ادھر ادھر کے لوگ ہیں جو آپ
بالکल जिनको कुछ भी नहीं समझते हो या समझते हो कि इनका आपके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं, वो रूहानी सुकून देना शुरू कर देंगे। महबूब के साथ आर्गोज़ हो सकते हैं, आप शरीक हयात के साथ बहस मुबाहिसा हो सकता है, इससे इज्तनाब करना होगा। बहुत अच्छा वक्त चल रहा है, उसको रोंदो मत, ठीक है। और आप एक अहम शख्सियत बनने जा रहे हो, आपकी इज़्ज़त शोहरत और मर्तबे में मज़ीद 7.8% तक इजाफा हो रहा है, जिसमें एक कशिश महसूस होगी लोगों को आपके वजूद में। आपके अंदर स्पिरिचुअल पावर है या आप किसी भी फील्ड में हो, वो खींच लोगे लोगों को। आप उसी तरह रिस्क भी खींचोगे, यानी अपने हिस्से का रिस्क आप तक खुद पहुंचेगा, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा हार्ड तगदो करनी पड़ेगी आपको। इस वक्त दिल की बजाय दिमाग से सोचना, बिकॉज आप दिल वाले होते हो ज़्यादा, लेकिन इस वक्त थोड़ा सा ब्रेन से काम लेना है। नए कामों की शुरुआत तभी हो सकेगी जब आप कहोगे मेरा दिल कह रहा है ये कर लो। नो नो, अब आपको माशरे में भी दूसरे लोगों को भी देखना है जो दिमाग वाले हैं। लोगों से राब्ते होंगे, मतलब बहुत सारे लोग जिनसे आप रब्ता करना चाहोगे, उनमें मुश्किलात आएंगी, आप थोड़ा सा अपसेट भी हो सकते हो किसी के ओरिजिनल गुफ्तगू सुन के, या आपके हवाले से खुशकुन गुफ्तगू नहीं होगी। तो इस सिलसिले में आपको मतलब सैड होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मतलब चलो आगे चलो, रुको नहीं। बस मैं हमेशा ये कहता हूँ, रुक गए तो आप फना हो गए, आपको उल्ली लग जाएगी, काई लग जाएगी, आप एक पत्थर की तरह रुकोगे, पानी वक्त की तरह चीरता हुआ निकल जाएगा, आपको रुकना नहीं है। बहुत सारी जो एस्ट्रोलॉजी के हवाले से पावर्स हैं स्टार्स की, वो आप में दलेरी भर देगी, जुर्रतमंदी भर देगी। नए चैलेंजेस से आप मुकाबला करने के लिए बिल्कुल तैयार खड़े रहोगे। आप चैलेंजेस जितने भी होंगे वो पानी के गिलास की तरह होंगे जिन्हें होंठों से लगाया और पी गए। नए कारोबारी मुकाबले हों, सरमायाकारी हो, इन्वेस्टमेंट हो, इस हवाले से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। घरेलू मामलात में थोड़ी सी आपको तवज्जो देनी पड़ेगी। घर की तवज्जो, चीज़ें लाना ले जाना, सजावट, इसके लिए ये हफ़्ता अच्छा है। इलाज मालजे के लिए बड़ा अच्छा है। ज़ाती पेशा वराना जो मकासद है उस पर थोड़ी सी तवज्जो आप दोगे तो आपको गैर मुतवक्को मदद मिल सकती है। और जो रोमांस है, जो मोहब्बत है, जो तफरी है, उसके लिए इस हफ्ते को भी हाईलाइट किया जाता है। बड़े बेहतरीन मौक़े आपको मिलेंगे। नए पार्टनर की तलाश, दूसरी तीसरी चौथी शादी करने वाले लोगों के लिए बहुत अच्छा टाइम रहेगा। और सूरत हाल जो भी होगी, आपका एंगर कहीं कहीं दिखाई दे रहा है, तो आपने उसको अगर कंट्रोल कर लिया, डिसिप्लिन ले आए ज़िंदगी में, तो बहुत सारी नई चीज़ें देखोगे। स्टॉक मार्केट वाले, उन लोगों से गुजारिश है कि स्टॉक मार्केट वाले 48% से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट ना करें और प्राइस बॉन्ड लेने की कोशिश ना करें। बाकी आप लोगों की ज़िंदगी बड़ी अच्छी हो जाएगी। स्टूडेंट्स के लिए ख़ास तौर पे आप लोगों को स्कॉलरशिप या किसी और मुल्क में दाखिला मिल सकता है। तो आप लोगों के लिए क्या पढ़ना है, क्या पहनना और क्या करना है, सब कुछ ये रहा आपकी स्क्रीन पे। और अब असद वाले शेर, और असद वाले ज़ाहिर है पिछले महीनों की निस्बत इस हफ़्ते ज़्यादा एंजॉय कर सकेंगे अपना ये वीक, क्योंकि आप लोगों ने अपनी सिंसेरिटी से जितने भी काम किए हैं, आप लूट मार वाले नहीं हो, आप सिर्फ ब्रेन से काम लेने वाले हो। प्योरली प्रोफेशनल अप्रोच अब आपकी ज़िंदगी में आ जाएगी। माजी से मुतल्लिक बाज़ जो भी मामलात हैं, चाहे वो रिलेशनशिप के हवाले से हैं, पैसे के हवाले से हैं, हेल्थ के हवाले से हैं, वो लौट के आ सकते हैं, दस्तक दे सकते हैं। इसके लिए आपको बहुत सीरियस मैप बनाना पड़ेगा, हेल्थ, रिलेशनशिप एंड वेल्थ, सारी चीज़ों के लिए डरने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारी चीज़ें जब इब्तदाई तौर पे जिनको आप गिन रहे होते हो और वो उतने नहीं होते जितने आप गिनना चाह रहे थे, तो फिर आपके लिए चैलेंजेस होते हैं। ये आप तो वैसे भी चैलेंजेस एक्सेप्ट करने वाले हो, हर रोज़ जीते हो और हर रोज़ आप नेक्स्ट डे की फ़िक्र करते हो। पार्टनरशिप या सोलो जो भी आप बिज़नेस कर रहे हो, उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। नई सूरत हाल दिखाई देगी, क्योंकि लॉकडाउन के बाद अब ये वीक फर्स्ट है जिसमें आपके करियर बूस्ट करना शुरू कर देगा। बस एहतियात कीजिएगा कहीं आते जाते। समाजी सरगर्मियों के हवाले से इस हफ्ते को बड़ा बेहतर माना जा रहा है। बैंक से कर्जा वर्जा लेने के लिए भी बहुत अच्छा है, और अपना घर बनाना चाहो, लैंड सेल करना चाहो या ख़रीदना चाहो, तो आपके लिए ये हफ्ता बहुत बेस्ट है। लेकिन मामलात को जल्दबाजी से आगे नहीं बढ़ाना, बहुत स्लोली मूव करना है, ताकि आप लोग पेपर वर्क को पढ़ लो। आपकी जो बॉडी में एक कशिश दिखाई दे रही है, एक पावर दिखाई दे रही है, ये आपके उस आयरन को बहुत स्ट्रॉन्ग करेगी जहाँ से मैग्नेट आके चिपकेगा। यानी लोगों की निगाह अब आपके ऊपर होगी कि आप क्या मूव लेने वाले हो। ताल्लुकात बनेंगे, मोहब्बत जिनकी टूट चुकी है उनके लिए रिप्लेसमेंट ऑफ लव, जिनकी शादियाँ टूट चुकी हैं उन लोगों की ज़िंदगी में रिप्लेसमेंट ऑफ पीपल, और बहुत सारी चीज़ें जो नई होने वाली हैं। नए लोगों से बातचीत का खुशगवार मौका मिलेगा आपको। और जाहिर है
کچھ ڈیز ہیں جیسے فرائیڈے کو آپ لوگوں کو تھوڑی سی روحانی تسکین ملے گی، آپ تھوڑا سا اپنے اندر سول میں ہوگے، ریلیکس کے موڈ میں ہوگے. سفر آپ لوگوں کے لیے بڑا سعد مند فائدہ مند ثابت ہوگا. اگر آپ پیشہ ورانہ سرگرمیوں کے لیے جانا چاہ رہے ہو، بزنس کے لیے جانا چاہ رہے ہو، آپ لوگ شادی بیاہ یا رہائش کے لیے، تو اوکے ہوگا، اس میں آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو بھی زیر تکمیل کام ہیں وہ مکمل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یعنی پریشانیوں سے اب آپ دور ہو جاؤ گے، وہ کام اپنی جگہ پہ پورے ہو جائیں گے. اینگر ہے لیکن اینگر کی ضرورت نہیں، آپ دماغ سے کام لوگے تو ہر چیز اپنے ٹارگٹ کو ٹچ کر لے گی. توانائی کا مثبت استعمال کرنا ہے، کیونکہ انرجی ضرورت سے زیادہ ہے، تو اس لیے آپ نے اس کا پازیٹیو وے میں استعمال کرنا ہے. دوستوں سے یا پرانے محبوب سے یا پرانے لوگوں سے ملاقات متوقع ہے. تھوڑے تھوڑے پریشان بھی دکھائی دیں گے آپ، لیکن وہ سیٹرڈے کو ہے جب آپ کے ساتھ کوئی اپنا غلط فہمیوں کی بات کرے گا یا کوئی ایسی بات کرے گا جس سے آپ رنجیدہ ہو جائیں، تو بہت زیادہ الجھنے کی کوشش مت کیجیے گا. آپ لوگ کچھ لوگوں سے اہم ملاقات کریں گے فائنانس کے بوسٹنگ کے حوالے سے. اگر اس کو دیکھا جائے تو آپ لوگوں کا اب انتظام جو پروردگار کی طرف سے ہو رہا ہے، اس کو آپ نے ہلکا نہیں لینا، آپ نے پوری پلاننگ بنانی ہے. بہت زیادہ چرب زبانی بھی فائدہ نہیں دیتی ہے، اس لیے آپ کو اپنے کچھ فیصلوں کو مؤخر کرنا پڑے گا اور ہوشیاری سے آپ لوگوں کو کام کرنا ہے. کبھی کبھی خاموشیاں بھی چاہیے ہوتی ہیں، صرف گفتگو سے ہی آپ کسی کو قائل نہیں کر پاتے ہیں. آئیڈیاز نئے آئیں گے جس پہ آپ کام کریں گے، اگر کسی کو دیں گے تو وہ بھی آپ کے ساتھ ایز اے پارٹنر جڑ جائیں گے. نوکریاں جن کے پاس نہیں ہیں ان لوگوں کو نوکریاں ملتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں، اور آپ لوگوں کے منصوبے جو بھی پلاننگ ہے وہ پایہ تکمیل تک پہنچ جائیں گے. سو آسم ٹائم، آسم زندگی. ہیلتھ کے ایشوز کو تھوڑا سا فوکس کر لینا. کچھ وائٹامنس کی کمی ہے، جن کے بچے کن ذہن ہیں، وہ زیادہ انٹیلیجنٹ نہیں ہیں یا لونگ نہیں ہیں، ان لوگوں کو وظائف پڑھ کے پانی پہ دم کر کے ان کو پلانے ہیں تاکہ وہ ٹھیک ہو جائیں. لیکن آنے والے دنوں میں آپ لوگوں کے ریلیشن شپ اینڈ فائنانس بہت بوسٹ کرنے والے. اس ہفتے آپ کو کیا پڑھنا ہے، کیا کرنا ہے، یہ رہا آپ کی اسکرین پہ. اور اب ہمارے کنیا راشی سنبلا والے لڑکی والے جو مطلب پچھلے ہفتے تو ڈھولک لے کر آئے تھے، میری کوشش یہ تھی اس ہفتے کوئی اور انسٹرومنٹ لے کر آئے، لیکن یہ تو مہندی اٹھا کے لے آئے. اور وہ مہندی جس کے نیچے جھنڈیاں بھی لگی ہوئی ہیں، اس کے اندر کینڈلز لگی ہوئی ہیں، گلیٹرز پڑے ہوئے ہیں، اور آپ جا رہے ہو پیلے کپڑے پہن کے کسی کے ہاں. مہندی آپ کی آ رہی ہے، جا رہی ہے. ریلیشن شپ کے لیے بہت اچھا ہے یہ ہفتہ، یعنی شادی بیاہ بوسٹ کر رہا ہے. جن کے ہاتھ پیلے نہیں ہوئے ان کے ہاتھ پیلے ہوتے ہوئے ریلیشن شپ، یعنی 2 آپشنز ہوں گے ورگو والوں، تو آپ لوگوں کے پایہ تکمیل تک پہنچ جائیں گے. آپ آلریڈی اگر شادی شدہ ہوتے پھر ایڈے تسی خوش نصیب نے کہ تہاڈا دوسرا بیاہ ہو جائے. جنہاں نال رہ رہے ہو نا تسی، انہاں نال ہی پیار ہوئے گا. تانوں 85% تک بوسٹنگ ہے ریلیشن شپ میں. ایک نئی آپ کو فیلنگز محسوس ہونا شروع ہو جائیں گے، بیکاز مرکری میں جتنی چنگاریاں ہیں وہ 89% تک پورے اس پلانٹ کو روشن کر رہی ہیں. جب بھی یہ تبدیلیاں آتی ہیں اس سے ریلیشن شپ مضبوط ہوتے ہیں، آپ کے محبت کا، میاں بیوی کا تعلق، بہن بھائیوں سے تعلق سٹرونگ ہوتا ہے. تو اب آپ کو آپ کے کام کا پھل ملنے والا ہے. آپ جو بھی کام کر رہے ہو اس کو کوئک ڈیسیجن لینا پڑے گا، ڈیلے نہیں کر سکتے ہو. سولو یا پارٹنرشپ کے ساتھ آپ کے جو فائدے ہیں وہ 91.2% تک اس ہفتے بھی سر فہرست رہ رہے ہیں. آپ کے جو بھی پلانز ہیں، مقاصد ہیں، اس کے حصول ممکن ہوں گے. آپ کو لوگ ملیں گے. جو وعدہ کرو پورا کرو، اور کوئی بھی کام نہ ادھورا کرو. یہ تو گانا ہے لیکن آپ کے لیے صحیح ہے، کیونکہ آپ پرومسز تو کر رہے ہو لیکن اس کو مطلب ڈیلے کر دیتے ہو. تو آپ لوگ جو بھی بات کر رہے ہو اس کو ایک آرگنائزڈ تنظیم یا بندے کی طرح آپ کو آگے مل کے چلنا ہوگا. اچانک ہی کوئی خوشی مل جائے گی آپ کو بیٹھے بٹھائے، نہیں مطلب کوئی تعلق ہی نہیں، اور آپ باولوں کی طرح ہنسو گے نہیں لیکن خوشی ہوگی. آپ کو اندر ایک سکون ملے گا. آپ اسپرچل ہو، اس لیے آپ کے تعلقات اللہ کے ساتھ اور مزید مضبوط ہو جائیں. جو بھی آپ وظائف پڑھ رہے ہو، جو بھی مراقبے کر رہے ہو، کیپ ڈوئنگ، مطلب جاری رکھو. قابل حصول مقاصد پہ توجہ دینی ہے، خاص طور پہ جو ہائی لائٹس ہیں 2 یا 3 مقصد، انہی کے اوپر فوکس کرنا ہے. آپ نے چوتھے پہ نہیں جانا. ویسے 2 پہ رہو تو زیادہ فائدہ ہوگا آپ کو. اور کچھ نئے آئیڈیاز سے آپ کو بڑا فائدہ ہوگا. آپ ہو سکتا ہے چھوٹے یا بڑے سفر کسی اور انٹرنیشنل ملک، چھوٹے شہروں میں آپ سفر کرو جو وسیلہ ظفر ہوگا. نئی دوستیاں، کاروباری تعلقات، بہت سارا سرمایہ کاری آپ کو کہیں سے مل سکتی ہے جس کا استعمال آپ پازیٹیو وے میں بھی کرو گے. تنہائی سے دور رہنا پڑے گا آپ کو، کیونکہ آپ بہت زیادہ لونلی فیل کرو گے. اب آپ
थोड़ा सा ज़िंदगी का एक नया रुख दिया जाएगा जिसमें आप एक्टिव हो जाओगे, इज्तमाही सरगर्मियाँ करो या फिर अपने रिलेशन मियाँ बीवी बच्चे बहन भाई जो भी हैं उनसे गुफ्त शुनीद करो, तो आप इस डिप्रेशन के दौर से निकल जाओगे। यूँ समझ लो कि किस्मत अब आप पे मेहरबान हो गई है, जो आपकी काबिलियत है वो पूरी दुनिया देखेगी। नेम एंड फेम की गेम में आप सरे फहरिस्त रहने वाले हो। स्टूडेंट्स को भारी जिम्मेदारियां दे दी जाएंगी। आप लोगों के लिए इस हफ्ते जॉब करना बहुत ज़्यादा बेहतर है। अगर आप करना चाहो, कुछ सब्जेक्ट स्विच करना चाहो, तब भी आपके लिए बहुत बेहतर है। कुछ लोग हैं जो फूड के बिज़नेस, ज़मीन का बिज़नेस, जायदाद का बिज़नेस, मीडिया, सोशल मीडिया, पॉलिटिक्स, फैशन इंडस्ट्री, कोई भी बिज़नेस जो शुरू करेंगे उससे उनको बड़ी रिलैक्सेशन फील होगी। उनके अंदर बहुत सारे आइडियाज़ आएंगे जिसको आपने दूसरों से शेयर नहीं करना जब तक कि आपको न लगे 100% कि ये कंसर्न बंदा है जिससे या बंदी है जिससे आप बात कर रहे हो, वरना ये मंसूबे जो हैं ये डिले भी हो सकते हैं। जितनी मेहनतें आपने की हैं उसका समर अब आपको मिलेगा। स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट 69% से ज़्यादा आपको नहीं लगानी। किसी के साथ हल्की फुल्की अंदर ही अंदर छुपी हुई कशीदगी सामने आ सकती है, इसलिए क्लियर गुफ्तो शुनीद करो, बातचीत करो। आपके ख़यालात से आसानी से लोग एक दूसरे को बता सकते हैं। ज़ाहिर है सहमत होंगे आपके ख़यालात से, लेकिन थोपने की कोशिश मत करो, सिर्फ अपना काम करो। ख़ानदानी रकूम, चाहे अदालतों में रुके हुए मुकदमे, उनका आना है तो वो आपके हक़ में फ़ैसला हो जाएगा। वीज़ा इमिग्रेशन से रिलेटेड काम थोड़े से डिले हो जाएंगे। घर के ऊपर थोड़ी सी तवज्जो देनी है, नई चीज़ें, रिहाइश की तब्दीली और इस तरह के बहुत सारे इवेंट जिससे आपका छोटा बड़ा ट्रैवल और नई जो चीज़ें सामने आ रही हैं वो दिखाई दे रही हैं। वर्गो वालों को इस हफ्ते क्या पढ़ना, क्या करना और क्या पहनना, ये रहा आपकी स्क्रीन पे। और अब बारी है मीज़ान यानी लिब्रा वालों की। तुला राशि बहुत ही पावरफुल सितारा है, ज़ाहिर है बैलेंस करके लाइफ को चलते हैं। तो ये जो हफ्ता है आपका, इसको ट्रैवल, फाइनेंस एंड रिलेशनशिप के लिए बहुत हाई माना जाता है। आपका ज़हनी सुकून का बायस बनेगा। मज़ीद वसी हो जाएगी आपकी जो तवज्जो है पैसे पे या किसी भी ऐसी चीज़ पे जो आप चाहते हो कि हमारा एक्सटेंड हो जाए। जॉब आप स्विच कर सकते हो, ज़रूरियात आपकी पूरी होना शुरू हो जाएंगी और अपने वजदान पे डेफिनेटली आपको भरोसा करना चाहिए। घरेलू महाज जो है वो थोड़ा सा एक्टिव होता हुआ नज़र आ रहा है। आप लोग रिलेशनशिप से बहस मुबाहिसे भी नहीं करना, आप लोग ज़्यादा बात नहीं करना, थोड़ा खामोश हो जाना। जहाँ आपको लगे कि गलती आपकी है या उनकी है तब भी खामोश रहना पड़ेगा। आपकी शोहरत में, मकबूलियत में इजाफा होना शुरू हो जाएगा। कुछ डिसीजंस आपको बड़े ज़रूरी लेने हैं इस हफ्ते जो आपको ले लेने चाहिए, क्योंकि आने वाले दिनों में आपके पास इतना टाइम ही नहीं है कि आप डिसीजन दे सको। और दूसरों को हमनवा बनाना या रिलेशनशिप के हवाले से कोई बड़ी फ़ैसले करना, ये सोच समझ के करने पड़ेंगे। आपकी ख्वाहिशात की तकमील होती हुई दिखाई दे रही है। प्राइस बॉन्ड, स्टॉक मार्केट बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की बजाय 41% तक ही महदूद रखना। और कुछ ऐसे काम हैं जिनका इंतज़ार था, पेपर वर्क, वीज़ा, इमिग्रेशन, जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त, वो हो जाएगा। अचानक आपको खुशखबरी मिल सकती है। कुछ लोग हैं जो तनाज़ों से बचाएंगे आपको, आपके संगी होंगे, रफ़ीक होंगे, हबीब होंगे, उनके साथ बना के रखनी है। कुछ नए लोग आपकी ज़िंदगी में अचानक ही शामिल हो जाएंगे। वो लॉन्ग लास्टिंग नहीं होंगे, लेकिन उस सर्टन टाइम के लिए आपके हबीब ज़रूर होंगे, फ्रेंड ज़रूर होंगे, तो उसको उस हिसाब से ही आप इस्तेमाल कर सकते हो। करीबी लोग कोई धोखा भी दे सकते हैं। बड़े अजीज़ जो रिश्ते हैं, चाहे वो कोई भी रिश्ता है, तो उनका सदमा भी आपको हो सकता है। लेकिन आपने अगर कोई अमानतें नहीं दी या कोई ऐसी बात नहीं की तो फिर आप ज़रा उससे दूर रहो, बच जाओगे। पार्टी वार्टी में जाने की कोशिश मत करना। मजबूरी हो तो आप सदका वगैरह देकर जाना। मुश्किल मंसूबों में हाथ नहीं डालना। लग रहा है कि ये रिस्की काम है तो उसको नहीं करना, पार्ट 2 पे आ जाना। यही चीज़ शादी के लिए भी है। जो बंदा समझ नहीं आ रहा, ट्रिकी लग रहा है, तो उसको अवॉइड करोगे और डायरेक्टली दूसरे पे आ जाओगे, क्योंकि अब आपके लिए पर्सन या फाइनेंस बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिल रही है। बेहतरीन नताइज आपको मिलने वाले हैं इस हफ्ते, स्टूडेंट्स के लिए भी और उन लोगों के लिए भी जो मीडिया, सोशल मीडिया, ज़मीन जायदाद, फूड, फैशन इंडस्ट्री या फिर ग्रोसरी का काम करते हैं, उन लोगों के लिए अच्छा है। और थोड़ा एक लीडराना आपको मकाम मिलने लगेगा। आने वाले दिनों में आपको जो बड़े चैलेंजेस मिलेंगे उनका दबाव आपके ऊपर होगा डेफिनेटली, लेकिन आप पुरलुत्फ़ ज़िंदगी गुजारोगे उसको, टारगेट को या टास्क को पूरा करने के बाद। आपके जो प्यारे हैं उनके साथ थोड़ा सा वक्त गुजारना पड़ेगा आपको। आपके पार्टनर के साथ ब्लैक एंड वाइट क्लियर बात करनी होगी। आप अपने महबूब के करीब हो जाओगे और ये इस वक्त बहुत ज़रूरी है। आप लोगों के लिए नए आइडियाज़ जैसे आ रहे हैं, उसी तरह नए लोग भी आपके करीब, आपके जहनी
मकासद पे नज़र रखेंगे और आपसे आइडियाज़ चुरा के कहीं और भी बता सकते हैं। इसलिए बड़ा सीक्रेटली आपको मूव करना होगा, हर किसी पे भरोसा नहीं करना होगा, आपको बाखबर रहना होगा। आप लोगों की रूहानी जो एक मकाम है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग है, वो बड़ा मजबूत दिखाई दे रहा है, तो आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह आपके साथ तो डेफिनेटली है, लेकिन अब आप आसानी से हर चीज़ को अचीव कर लोगे। वीज़ा है, इमिग्रेशन है, दूसरे मुल्कों में रिहाइश, ये आपके लिए बड़ी आसानी पैदा कर देगी। नए तकाज़े सामने आना शुरू हो जाएंगे। आपकी फैमिली जो है आपको थोड़ा सा हार्ड टाइम भी दे सकती है, किसी चीज़ का तकाज़ा कर सकती है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह करम करेगा। इस हफ्ते आपके लिए क्या क्या चीज़ें हैं, क्या पढ़ना, क्या पहनना, ये रहा आपके सामने आपकी स्क्रीन पे। और अब बारी हमारे स्कॉर्पियो यानी अकरब वालों के लिए। अकरब वालों, ये हफ्ता आप लोगों की सोच के हिसाब से बड़ा स्ट्रॉन्ग होने वाला है। वसी दिखाई दे रहे हैं बहुत सारे स्टार्स की पावर। आपके लिए बेहतरीन एक हफ़्ता इसलिए माना जाता है कि आपने जो भी प्लान किया है वो 100% अब वो प्लान अपनी जगह पे सही जा रहा है। नए मौके मिलना शुरू हो जाएंगे। समाजी मामलात जितने भी हैं वो बड़े पुरलुत्फ साबित होंगे। आप लोगों को लगेगा कि यार आपने तीर मार लिया। घरेलू उमूर पे भी थोड़ा बहुत तवज्जो दीजिएगा, क्योंकि वो थोड़े से मिसिंग हैं। आपके रिलेशन को आपकी ज़रूरत है। आप उनसे अगर कम्युनिकेट नहीं करोगे, बातचीत नहीं करोगे, थोड़ा सा फासला आ गया ना आपके बिज़ी शेड्यूल की वजह से, तो उनसे भी भले ही आप फारिग हो, लेकिन बिज़ी शेड्यूल आपने अपना बना दिया तो दूरियां आ गई। उसको करीब लेकर आओ। जिनकी शादियां नहीं हुई उनके लिए अपॉर्चुनिटी मिलेगी। आपको एक आउट ऑफ फैमिली का रिश्ता आपके सामने आ जाएगा। बट दिस इज़ नॉट अ समझौता शादी। समझौते वाली शादी मत करना कि कंप्रोमाइज़, क्योंकि आगे और भी मौके मिल रहे हैं जहां आपका दिल खटके वहीं पे आप लोगों को आगे बात बढ़ानी है। सुस्त रवि का इस्तेमाल जो है अब आपको छोड़ना पड़ेगा। थोड़ा फास्टेस्ट मोड पे आना पड़ेगा जो भी काम आपके रुके हैं, ताकि वो जल्दी हो जाएं। फ्यूचर की प्लानिंग जो है आपके लिए बहुत ज़रूरी है, अब आप कर लो। दूसरे मुल्कों में वीज़ा, इमिग्रेशन और रिहाइश के लिए ये हफ़्ता बड़ा हाई माना जाता है। ज़्यादा मेहनत और वक्त सर्व करने की ज़रूरत है आपको अपने ऊपर। जो आपकी बॉडी ग्रूमिंग है, आपकी सेल्फ ग्रूमिंग है, आपकी पर्सनालिटी को ग्रूम करने के लिए एक नया रंग मिलेगा। एनर्जी ऑफ स्टार्स आपको मिलना शुरू हो जाएगी, तो आपकी पर्सनालिटी में एक नया रंग आ जाएगा। हेल्थ सेफ़ है, पिछले दिनों बहुत ज़्यादा सेफ़ नहीं थी, अच्छी नहीं थी, लेकिन अब आपकी एनर्जी दोबारा से बहाल हो जाएगी और आपके इर्द गिर्द लोग आपको ज़ाहिर सपोर्ट करना शुरू कर देंगे। गैर हकीकत पसंदाना तवक्कुआत बिल्कुल ना रखें। जो रियलिस्टिक अप्रोच है वही रखनी है, वरना आप रंजीदा हो सकते हैं। गुफ्तो शुनीद आपकी लोगों के साथ बातचीत, कम्युनिकेशन ये मुफीद रहेगी, लेकिन सिर्फ कंसर्न लोगों के साथ गैर मुतवक्को चीज़ें जो आपकी ज़िंदगी में हो रही हैं वो सिर्फ वेस्टिंग ऑफ टाइम की वजह से, कि आप उन लोगों को भी जाके शामिल कर रहे हो अपनी ज़िंदगी में जिनका कोई ताल्लुक़ नहीं बनता। सिर्फ दोस्त होना काफ़ी नहीं होता। और थोड़ा बहुत बाहर निकलना, हल्का फुल्का घूम लेना। लॉकडाउन है डेफिनेटली, लेकिन एक महदूद जगह पे ही आपका जाना, यानी कि उस घर से थोड़ी देर के लिए बाहर निकलोगे, एटमॉस्फेयर छत पे ही चले जाना और कुछ भी नहीं, तो आपको बड़ा पुरसुकून रखेगा। आपके मराकबों वाले जो पीरियड्स हैं उनमें बड़ा फ़ायदा होगा। आपके तजर्बात से लोग फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे और बड़ा फ़ायदा हो जाएगा। बहस व तकरार से गुरेज़ करना। अगर टीम वर्क करते हो या जहाँ भी जॉब करते हो, वो लोग फिर आपको काटने की भी कोशिश करेंगे, यानी निकालने की कोशिश करेंगे। कुछ लोग आप पे पूरा फोकस किए हुए बैठे हैं, आपकी एक एक हरकत को नोट कर रहे हैं, इसलिए आपको अपने मैसेज, ईमेल या टेलीफोन कॉल्स इस पर थोड़ा सा फोकस करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, वरना किसी स्कैंडल में भी जा सकते हो। थकन और बोरियत भी इस हफ्ते महसूस होगी बुध वाले दिन और जुमे वाले दिन, तो आप लोगों को परवाह करने की ज़रूरत नहीं है। कीप डूइंग जो भी दिल चाहे, चाहे आप रिलैक्स हो, कोई फिल्म देख रहे हो, खाना खा रहे हो, कहीं जा रहे हो, तो ये आपकी ज़िंदगी पे, दिमाग पे बड़ा अच्छा असर डालेगा। कोई शख्स आप पे जादू टोना करने की कोशिश करेगा जिसके असरात आप पे बिल्कुल नहीं होंगे, लेकिन फिर भी ब्रेन कंट्रोलिंग अगर कोई कर रहा है तो इससे किस्मत के दिए गए फैसले थोड़े डिले या स्लो होते हुए आपको लगेंगे। हाइपर होने की ज़रूरत नहीं है। जो वज़ाइफ मैं बताता हूँ वो पढ़ो तो ठीक हो जाएंगे। कामयाबी पे थोड़ा सा फोकस कर लो। दुनिया को आप बता सकते हो कि आपकी सलाहियतें क्या हैं, आप क्या हो, लेकिन जल्दबाजी में नहीं। देखो, दूसरों को बताने के लिए आप अपनी ज़िंदगी को हेल मत करो कि हम उनको बताएंगे कि भाई हम क्या कर सकते हैं ना। आप अपने आप को बताओ आप क्या कर सकते हो, तो आपकी ज़िंदगी का सूरज पूरी दुनिया उसकी रोशनी देखेगी। आपका एतमाद बहुत ज़्यादा है, इसलिए फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। मुख्तलिफ़ मामलात में किस्मत आपका साथ देगी। स्टॉक मार्केट में 65% से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपके लिए ठीक नहीं रहेगी। इस हफ्ते आपको क्या पढ़ना है, क्या पहनना है और क्या करना है, ये रहा आपकी स्क्रीन पे। और अब बारी है कॉस यानी सेजिटेरियस वालों की। देखो, फ़ायदे बहुत सारे हैं सेजिटेरियस वालों आपको, लेकिन जितने भी सेजिटेरियस वाले हैं उनको मैं एक बात बता दूं
کہ یہ جو ایک بیچ میں پوائنٹ ہے کہ آپ لوگوں کو اب کیا کرنا چاہیے، ڈپریشن بہت زیادہ ہے، آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا، جو آلریڈی آپ کام کر رہے ہو اس ہفتے آپ اسی کو ایکسٹینڈ کرو، جن چیزوں کا انتظار ہے ان چیزوں کو آپ نے پایا تکمیل تک پہنچتے ہوئے دیکھنا ہے۔ قسمت اب آپ کا ساتھ دے رہی ہے اس ہفتے، اس لیے جو بھی تخلیقی صلاحیتیں ہیں اور حاضر دماغی جو ہے یہ آپ کی مالی معاملات میں پیش رفت میں مددگار ہوگی، آپ کو آگے آنے والے منصوبے جو ہیں وہ آگے بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ سو اس میں حاضر دماغی بڑی ضروری ہے۔ آپ دیکھو ٹیلنٹڈ تو ہونا، آپ کو کوئی ایسی چیز پرابلم نہیں دے گی، لیکن آپ کے اس ٹیلنٹ کی قدر کرنے والا کوئی تو ہو، تو وہ رائٹ انرجی رائٹ جگہ پہ ڈائریکشن پہ لگاؤ گے تو یہ ہفتہ آپ کے لیے بہترین ہفتہ مانا جائے گا۔ آپ کے جو بھی ٹارگٹ ہیں، جو بھی مقاصد ہیں، اس کے حصول میں اہم پیش رفت ممکن ہے۔ کوئی خبر آ جائے گی، کوئی خوشی ملے گی، کوئی لیٹر آ جائے گا، ایک ہوپ ہو جائے گی جس سے آپ کی باڈی میں انرجی آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو پرسنل لائف جو ہے آپ کی ریلیشن شپ، محبت، اس میں تھوڑا سا بوسٹ نظر آ رہا ہے، اچھا نظر آ رہا ہے، لوگوں کے اوپر اچھا امپریشن پڑے گا، لوگ آپ کو کاپی کرنے کی کوشش کریں گے۔ اپنی قیمتی چیزوں کا خیال رکھنا، لائک چیک بک، ڈاکومنٹس، پیسہ، کارڈ وغیرہ، فون سیل، کیونکہ یہ کوئی غائب کر سکتا ہے، گم ہو سکتے ہیں، بھروسے والا نہ ہو تو اس کو نہیں دینا۔ نئی رومانوی موقع ملنا شروع ہو جائیں گے، محبت نئی آپ کی زندگی میں آ جائے گی، جو جس سے ہو اسے فوراً اظہار کرنا۔ شادی کے لیے بڑا اہم ہفتہ مانا جا رہا ہے، رشتہ ہو تو فوراً ڈیسیجن بھی لینا پڑے گا آپ کو، جس کے بہترین نتائج آپ کے سامنے آئیں گے۔ عملی طور پہ آپ اپنے آپ کو بڑا مطمئن محسوس کرو گے۔ کچھ منصوبے جو بڑی تیزی سے آگے نہیں بڑھیں گے، لیکن آپ کو ہوپ ہوگی کہ آنے والے دنوں میں ہو جائیں گے، اس سے رنجیدہ نہ ہو، ہائپر مت ہو، کیونکہ ستاروں کی چال جو ہے وہ آپ کے منصوبوں کو بڑا اہم طریقے سے بن رہی ہے، جو آپ سوچ رہے ہو اس سے بھی زیادہ اسٹرانگ ہوگا، اس لیے تھوڑا سا ڈیلے آپ کو مایوس نہیں کرے گا۔ آپ جس سے بھی بات کر رہے ہو بلا تکلف ان سے گفت و شنید کر سکتے ہو، یہ آپ کے لیے بہتر ہے۔ ہچکچا کے کرو گے تو آپ اپنے اس ٹارگٹ پہ بھی نہیں پہنچو گے، اور بات کی تہ تک نہ جا کر آپ رنجیدہ رہو گے اور آپ کے حصے کا گڑ کوئی اور کھا لے گا۔ فیوچر پلاننگ کے حوالے سے دوسرے ملکوں میں رہنا، شہروں میں جانا، جو بھی آپ پلان کر رہے ہو یہ آئیڈیل ہوگا آپ کے لیے، یہ بڑا خوشائند ہوگا اور ضروری ہے۔ اور بہت ساری چیزیں ایسی ضروری نہیں ہیں کہ لوگ آپ کے ہم خیال ہوں، آپ جو کہہ رہے ہو آپ کے تھاٹ جو ہیں وہ کہیں ہاں آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہو، تو اس سے بھی اینگر آپ کا سامنے آئے گا، تو ایسا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ ساری دنیا ہمارے سوچ جیسی ہو، ہر بندے کا اپنا ہے۔ کچھ چالاک لوگ آپ کی زندگی میں جو جن کا منہ نظر آ جائے گا، اوریجنل پتہ چل جائے گا خواب کی صورت میں یا حقیقت میں، تو ان کے ساتھ بھی بحث مباحثہ کرنے سے گریز کیجیے گا۔ کریئر کے متعلق آپ کے مطالبات آپ کو چین سے نہیں بیٹھنے دیں گے، آپ کو عروج ملے گا، شہرتیں ملیں گی، نئے کانٹریکٹ آپ کی زندگی میں آتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، لیکن یہ مکس اینڈ میچ ہفتہ مانا جاتا ہے۔ بہت سارے ایسے معاملات ہیں قانونی طور پہ ریلیشن کے حوالے سے جس میں فیصلے آپ کرو گے، تو غیر ضروری فوکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جو چیزیں سامنے ہیں مشورہ کرنے کے بعد، باہمی مشورے کے بعد آپ یہ کام کر سکتے ہو۔ تو جو بھی بزنس یا کاروبار نیا شروع کرنے والے ہو اس میں آپ کو فائدہ ہوگا، بینک سے قرضہ لینا چاہو تو اس سے بھی آپ کو فائدہ ہوگا، اولاد کی طرف سے خوشخبری ملے گی۔ اس ہفتے کیا پڑھنا، کیا پہننا اور کیا کرنا ہے یہ رہا آپ کی اسکرین پہ۔ اور اب باری ہے ہمارے جدی والوں کی، کیپریکون والوں کی، اور جو کیپریکون والے ہیں ان کے لیے ہفتہ ایک ایسا راستہ ثابت ہونے والا ہے کہ جو ہمیشہ ان کو بند گلیوں میں لے کر جاتا رہا ہے۔ آپ نے سفر کیے لیکن آخر پہ آئے تو سامنے دیوار اور تاریک گلی تھی، جس کے بعد آپ کو پھر واپسی کا راستہ ہی تلاش کرنا تھا۔ سو آپ کی ڈیسٹینیشن اب آپ کے سامنے ہوگی، یعنی منزل واضح طور پہ آپ کو دکھائی دے گی، نئی اپرچونٹی ملنا شروع ہو جائے گی، عزت، شہرت، مرتبے میں آپ کو اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ دوسروں پہ انحصار کرنے کی بجائے اپنا راستہ خود بنانا ہے آپ نے اس ہفتے۔ اب آپ کو کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں ہے، تھوڑا لرن کرو، ٹیکنالوجی، اسٹوڈنٹس، پڑھائی، جاب، بزنس، جو بھی آپ کرتے ہو اس میں نئی ٹیکنالوجی کا استعمال کرو گے تو آپ کی عزت مرتبے میں بہت اضافہ ہو جائے گا۔ مقبولیت میں اضافہ ہوتے ہی مالی فوائد آپ کو ملنا شروع ہو جائیں گے، جو گزشتہ ہفتے سے سٹارٹ ہو چکا ہے۔ انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے یہ ہفتہ بہت اچھا ہے آپ کے لیے، لیکن پلان کر لو، پیپر ورک کر لو، اور آنے والے دنوں پہ اس میں امپلیمنٹ بھی ہو جائے گا، اچھا ہے۔ اور آپ کی جو انداز ہے وہ دنیا کو بھا جائے گا، آپ کی بات کا وزن دوسرے لوگ محسوس کریں گے۔ اگر آپ اسٹوڈنٹس ہو تو آپ دوسروں سے
سے زیادہ اچھے مارکس لے کر آؤ گے اور آپ لوگوں کے لیے فیوچر پلاننگ بڑی آسان ہوگی. دوسرے ملکوں میں رہائش پذیر لوگ سفر کرنے والے لوگوں کے لیے آسانیاں ہوں گی اور آپ ٹریول کر جاؤ گے. لیکن یہ ٹھیک ہے, مطلب اب برا والا چکر نہیں آ رہا. کسی پرانے دوست سہیلی یا تعلق سے بات چیت ہو سکتی ہے جو معاملات کو سلجھاتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں اور آپ کو سول پہ بھی ایک ریلیکس ایک اثر ملتا ہوا نظر آ رہا ہے. کام کی زیادتی کی وجہ سے آپ اپنی باڈی میں تھکان محسوس کرو گے, جس سے ہو سکتا ہے تھوڑی دیر کے لیے آپ لاک ڈاؤن میں چلے جاؤ, یعنی اپنی باڈی کے لاک ڈاؤن میں. اس لیے اپنے آپ کو ریلیکس رکھو, تھوڑے تھوڑے کام کرو, بیکاز اب باڈی میں اتنی انرجی اگر کام کاج والی جگہ پہ لگا دو گے تو فیوچر پلاننگ یا باقی جو چیزیں کر رہے ہو اس کا آغاز ممکن نہیں ہوگا. تو عملی معاملات کو آگے بڑھانے کی کوشش کیجیے گا. سماجی معاملات میں شہرت, عزت, چاہے پالیٹکس ہے, چاہے میڈیا, سوشل میڈیا ہے, فیشن انڈسٹری ہے, جو بھی آپ کام کرتے ہو اس میں آپ کو کامیابیاں بالکل ممکن ہے, نظر آ رہی ہیں کہ مل جائے گی. اور سماجی رابطے بڑھ جائیں گے, بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات, محبت میں اضافہ ہو جائے گا. آپ کے پیرنٹس کے ساتھ آپ کی محبت جو ہے وہ ایک نیا رنگ اختیار کر لے گی. آپ کے مراقبے یا اللہ کی قربت جو ہے وہ ایک خاص رنگ پہ چلی جائے گی, جس سے آپ کو بڑا فائدہ ہوگا. اور یہاں پہ کچھ چیزیں ہیں جو آپ بوجھ تلے دبے ہوئے نظر آ رہے ہو. اسٹریس ہے, پیسہ ہے, قرضہ ہے, معاملات ہیں, اس کو صبر سے آپ نے گزارنا ہے. اب آپ کو گھریلو چیلنجز یا لائف کے چیلنجز سے نکلنا ہے. تو یہی وہ ٹائم ہے جس میں اب آپ اپنی پرسنالٹی کو نیو رنگ کے طور پہ دیکھو گے, ایک نیا شخص آپ کو نظر آئے گا. جو بھی پرانے رشتے ہیں, محبت کے رشتے ہیں, فیملی کے رشتے ہیں, ان کو ساتھ لے کر چلنا ہے. بھروسہ کسی پہ تو کرنا ہے, اس لیے آپ کو انہی لوگوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے جس پہ دل کھٹکتا ہے کیا یہی ہے یار اس کے ساتھ ٹھیک ہے. شک و شبہ آپ کے لیے زہر آلود ہوگا جو آپ کے سٹریس لیول کو 81% تک لے کر جائے گا. سو پلیز بہت زیادہ اپنے دماغ کو استعمال کرنے کی کوشش مت کرو. اسی لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں اپنے وجدان پہ بھروسہ کرو, تھوڑے مراقبے وغیرہ تسبیحاں کرو گے تو آپ کو ریلیکس کر دے گا. کچھ لوگوں کے الفاظ جو ہیں وہ آپ پہ بجلی بن کے بھی, قہر بن کے بھی گر سکتے ہیں. تو اپنے آپ کو اداس مت کرنا, بات برداشت کرنا, اور جب رائٹ ٹائم آئے تو پھر ان کو جواب ضرور دے دینا. آپ اپنے خول سے باہر نکلنے کی کوشش کرو, کیونکہ آپ بہت زیادہ شائع ہو گئے ہو, بہت زیادہ کنٹرول ہو گئے ہو. اگر آپ کو بڑی جگہ پہ فلائی کرنا ہے تو بڑے آسمان پہ اڑنے کی کوشش کرنی پڑے گی. زیر التوا جتنے بھی امور ہیں اس کو نپٹانے کی کوشش کرو تاکہ آپ لوگوں کے لیے آنے والا وقت بہت آسانیاں لے کر آئے. کچھ کام ہیں جو اندازہ آپ لگا سکو گے کہ اب آپ پہ مہربان ہے. لاٹری, ٹکٹ یا کوئی بھی ایسی اگر سرگرمی میں ہو تو 8.1%, 8.1% اس میں فائدہ ہوگا تو آپ لے سکتے ہو. اسٹاک مارکیٹ والے بہت بڑی انویسٹمنٹ نہ کریں. اور یہ ہے کہ آپ کی پرسنالٹی کا نیا رنگ, نیا روپ, ایک بڑا سحر جو ہے وہ پوری کائنات کو اپنے حصار میں لے لے گا. جدی والو, اس ہفتے آپ نے کیا پڑھنا ہے, کیا پہننا اور کیا کرنا ہے, یہ رہا نا آپ کی اسکرین پہ. اور اب باری ہے ہماری ایکویریس یعنی دل والوں کے لیے. دل والوں, اس ہفتے کو محبت اور پیسے کا ہفتہ مانا جاتا ہے. آپ لوگوں کی جو ایک خود اعتمادی ہے اس میں اضافہ ہوگا. جو سیلف گرومنگ آپ نے اب تک کی ہے اس میں ایک پاور محسوس کرو گے. کریئر کے حوالے سے آپ کو ملنے والی جو بڑی بڑی ذمہ داریاں ہیں اس کے لیے خود کو تیار رکھنا پڑے گا. تھوڑا سا دباؤ محسوس کرو گے, ڈرنے کی ضرورت نہیں. اسی وقت کا تو آپ کو انتظار تھا کہ آپ لوڈڈ ہو جاؤ, کام کاج ملے. اب نئے چیلنجز سے نپٹنے کے لیے آپ کو تیار رہنا پڑے گا, جو بڑی آسانی سے آپ اپنے دوستوں, رفیق, محبوب یا گھر والوں کی مدد سے آپ پائے تکمیل تک پہنچا پاؤ گے. انا کو قابو میں رکھنا ہے, جو ایک ہے نا ایگو, یہ مرواتی ہے. دیکھو آپ کے اگر حق میں نہیں ہے, بہت ساری جگہوں پہ اپنی انا کو ہم خود مار رہے ہوتے ہیں, تو جب آپ نے سائیڈ پہ رکھا تو سمجھ لو آپ کامیاب ہو گئے. کیونکہ ڈپلومیسی آپ کے لیے بڑی ضروری ہے, جو نئے کاموں کی شروعات کے لیے بھی بڑی بہتر ہے. آپ ملک سے باہر جانا چاہو, سیٹل ہونا چاہو, تعلیم کے لیے جانا چاہو, تو آپ سوچ لینا کہ جس جگہ جا رہے ہو وہاں پہ لانگ ٹائم کے لیے آپ کو اسٹے کرنا پڑے گا. تو بیک اپ کا خیال رکھنا ہے. عدالتوں میں رکے ہوئے مقدموں کا فیصلہ آپ کے حق میں ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, لیکن تھوڑے ڈیلے کے بعد. محبت, رومانس, جو بھی عشق ہے محبوب والا, وہ پرسنٹیج 59% پہ آ کے رکے گا. یعنی اچھا ہوگا جس میں آپ کوئی ایک بڑا ڈیسیجن لینا چاہو تو یہ رائٹ ٹائم ہے آپ کے لیے. آپ کے جو حریف ہیں, ان جو دشمن ہیں, جو حسد کرنے والے ہیں, وہ منہ میں انگلیاں دبا کے آپ کو صرف دیکھتے ہی رہیں گے اور آپ کی اڑان ان سب سے اونچی ہو جائے گی. غصہ تھوڑا سا دکھائی دے رہا ہے پیر والے دن, پھر جمعے والے دن, تو اپنے آپ کو زیادہ اینگری برڈ بنانے کی کوشش مت کرو.
آپ لوگ بالکل صحیح ہو، کیونکہ دوسروں کا دیا ہوا غصہ آپ لوگوں کے اپنے بلڈ سیلز کو خراب کر سکتا ہے، اور سٹریس لیول ہائی ہونے کی وجہ سے درد شقیقہ یا پھر آپ کو ارکن نساء کی پرابلم بھی ہو سکتی ہے فیوچر میں۔ تو خود میں زیادہ سٹریس مت لے کر آؤ۔ محبت کے معاملات جہاں عروج پہ جا رہے ہیں، وہاں پہ آپ کے بزنس پارٹنر یا نئی جاب، نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ آگے بڑھتی ہوئی بھی نظر آ رہی ہے۔ دوسروں کی مشاورت کی ضرورت نہیں بھی ہے تو آپ کو پھر بھی کسی ایک سے مشورہ ضرور کر لینا، ہو سکتا ہے کوئی ایک نقطہ رہ گیا ہو جو منصوبہ آپ کے دماغ میں ہے، جو کام کرنا چاہتے ہیں اس کا آپ کو نہ پتہ چلے۔ انٹرنیٹ، سوشل میڈیا یا ادھر ادھر زیادہ ریسرچ کی ضرورت ہے آپ کے آنے والے دنوں میں، کیونکہ ٹیکنالوجی کا استعمال آپ کے رسک میں اضافے کا باعث بنے گا۔ اور توانائی نظر آ رہی ہے، ہیلتھ کے ایشوز آپ کے ختم ہوتے ہوئے جا رہے ہیں۔ ایک دھچکا جو آپ کو آنے پیچھے والے دنوں میں لگنا تھا، اب آنے والے دنوں میں ایسا کوئی نظر نہیں آ رہا کہ یار یہ فائنینشلی یا ریلیشن کے حوالے سے کوئی دھچکا لگے گا۔ منصوبوں کے حوالے سے بڑی محتاط روی اختیار کرنی ہوگی، ہر کسی کو اس میں شامل کرنے کی کوشش نہ کریں، ایکسیس دینے کی کوشش نہ کریں۔ آپ کی ظاہر ہے ایک جو شرم ہے وہ بالکل ہٹ کے خود اعتمادی والی زمین پہ آپ آنا شروع ہو جاؤ گے۔ اپنے آپ کو بار بار چیلنجز مت دو، اب آپ کی زندگی بہت سموتھ ہونے والی ہے آگے چل کے۔ ظاہر ہے آپ کو کچھ تاریخیں ہیں جن میں آزمائے ہوئے راستوں پہ چلنا ہی بہتر ہے۔ جو کام کر رہے ہو، جن ریلیشن کے ساتھ رہ رہے ہو، وہ ہی بہتر ہے۔ کوئی نیا کام اس وقت شروع نہ کرو تو زیادہ بہتر ہے، وہ ہم مختلف ڈیٹس میں آپ کو بتاتے رہیں گے۔ اور جتنے معاملات ارد گرد کے ہیں، نئے معاملات آپ کے بڑے فائدہ مند ہوں گے۔ نیا منصوبہ جو ہے وہ پیپر پہ لے آؤ تو بہت اچھا ہے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے جو مکان شفٹ کرنا چاہتے ہیں، زمین جائیداد بیچنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ ہفتہ بہت اہم ہے۔ زیادہ انویسٹمنٹ آپ لوگ اگر پرائز بانڈ یا اسٹاک مارکیٹ میں کرو گے تو آپ کے لیے نہیں ہے، وہ تاخیر اور التوا سے واسطہ پڑ سکتا ہے آپ کا۔ کامیابی کے لیے تھوڑا سا صبر سے کام لینا پڑے گا، اور ذاتی حوالے سے کسی بھی ہدف کو حاصل کیا جا سکتا ہے۔ جو بھی ٹارگٹ آپ خود کو دو گے وہ پہنچ جائیں گے، لیکن لوگ آپ کو کہیں گے یہ احمقانہ حرکات کر رہے ہیں، جس کا جواب آپ اپنی کامیابی یا اس چیز کی اچیومنٹ سے ان کو دے سکتے ہیں۔ نئے لوگ آپ کی زندگی میں آئیں گے اور شادی بیاہ کے معاملات عروج پہ چلے جائیں گے۔ بیسٹ آف لک آپ لوگوں کے لیے، اور آپ لوگوں کو اس ہفتے کیا پڑھنا کیا پہننا یہ رہا آپ کی اسکرین پہ۔ اور اب باری ہمارے پیارے، ہمارے گول مٹولے، ہمارے رسگلوں کی، جن کا نام ہے پائسز۔ پائسز رسگلہ ہوتا ہے، میں ضرور کھا جاتا ہے ایسے، بٹ یہ رسگلے نہیں ہیں۔ یہ پھولوں جیسی مسکراہٹ بکھیرنے والے لوگ ہمیشہ دوسروں کی خوشیوں کے لیے اپنی زندگیوں کو سوگوار بنا بیٹھتے ہیں۔ اب اس ہفتے پائسز والوں، میرے عزیزوں، آپ لوگوں کے لیے کوئی ایسی ٹینشن دکھائی نہیں دے رہی ہے۔ جاب اپرچونٹی کی جہاں تک بات ہے تو جن کی جابز نہیں ہیں ان کو آپشن مل جائیں گے۔ آپ لوگ زیادہ محنت کرو گے تو آپ کو 2 آپشنز بھی مل سکتے ہیں۔ جو بزنس پوائنٹ آف ویو سے کچھ سوچ رہے ہیں کہ ہمارے کاروبار میں ترقی ہو، ان کے پارٹنرز یا سولو جو بھی بزنس کر رہے ہو، آپ لوگوں کے لیے گروم کرتے ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ آپ کی اپنی زندگی کے معاملات جو ہیں وہ بڑے اسٹرانگلی آگے کی طرف بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ لائک شادی بیاہ، محبوب کے ساتھ تعلق، محبت بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اس لیے اسٹرانگ ہے سب۔ بے اولاد لوگوں کے لیے اولاد کی خواہش، اور جن کی اولادیں ہیں ان کی خوشگوار فیوچر کے لیے آپ کو خوشخبری مل سکتی ہے۔ مایوسیوں کے اندھیرے سے نکل آؤ گے۔ بہت زیادہ جو ڈپریشن رہا پچھلے مہینوں سے وہ ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ وہ 19.7% نئی خوشخبریاں، نئی سرگرمیوں کے حوالے سے نظر آ رہی ہیں۔ اور پیشہ ورانہ معاملات جو بھی آپ چاہتے ہو، کرتے ہو، کرنا چاہتے ہو، اس سے بڑا فائدہ اٹھاؤ گے، اور دوسروں کے خیالات آپ تک پہنچیں گے۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ سہمت ہو ان کے ساتھ، آپ کہو یس یس یس، آپ اپنا پوائنٹ آف ویو بھی دے سکتے ہو۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اب آپ کو فائدہ ہی ہوگا۔ جن کی جاب یا ترقی رکی ہوئی ہے ان لوگوں کو ان کے افسران سے، باسز سے فائدہ پہنچے گا، اور آپ ان کو آمادہ کر سکتے ہو کہ جی ہم یہ کام بھی کرنا جانتے ہیں۔ ذاتی زندگی بالکل متاثر نہیں ہوگی، گھبراؤ مت۔ آپ لوگوں کے ریلیشن شپ سیف ہیں۔ تھوڑی بحث مباحثہ نظر آ رہا ہے ویڈنسڈے کو اینڈ فرائیڈے کو، آپ احتیاط کا مظاہرہ کرنا۔ اخراجات تھوڑے سے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ فائنانس جہاں نیچے کی طرف جا رہا ہے، وہ آپ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ رکی ہوئی رقمیں جہاں سے آنی ہیں ان لوگوں کے ساتھ بات چیت کر سکتے ہو، تبھی آپ کی قسمت کی دیوی آپ پہ مہربان ہوگی۔ کفایت شعاری اپنانی ہوگی، تھوڑے لیس کرنے ہوں گے اپنے اخراجات، اور بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی۔ پھر آپ اگر زمین جائیداد بیچنا چاہ رہے ہو، بینک سے لون لینا چاہ رہے ہو، کہیں سے آپ عدالت میں مقدموں کا انتظار کر رہے ہو، تو آپ کے حق میں اس ہفتے بڑا فائدہ ہو جائے گا۔ برین بوسٹ ہو جائے گا، مطلب یاداشت میں اضافہ ہو جائے گا۔ پرانی چیزیں آ کے آپ کو تھوڑی رنجیدہ یا غمگین بھی کر سکتی ہیں۔ کوئی ایک مالی معاملہ آپ کے ذہن پہ سوار رہے گا جس کی وجہ سے آپ اپنی انرجی کو ڈاؤن کر دو گے۔ نیند کا غلبہ زیادہ رہے گا۔ تھوڑا بہت اپنے اوپر فوکس کرو، گھر سے باہر جاؤ، فریش ایئر میں رہو تاکہ آپ کا برین نارمل رہے، ورنہ آدھے سر کا درد
दर्द शकीका आपकी ज़िंदगी का एक मेन हिस्सा या फ्रेंड बन जाएगा। आप दूसरों की तवज्जो मरकूज़ कर लोगे, कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में आएंगे। अगर आप गैर शादीशुदा हो या दूसरी तीसरी शादी करना चाहते हो तो आपके लिए प्लानिंग का ही नहीं, इस वक्त इम्प्लीमेंट या डिसीजन लेने का हफ्ता माना जा रहा है। दूसरे आपसे बड़े इंप्रेस होंगे, वो डेफिनेटली होते हैं। आपकी पर्सनालिटी में जितना मैग्नेट है वो दुनिया को खींच सकता है, लेकिन आपने अपने आप को जंग लगाने में कोई कसर नहीं छोड़ी, क्योंकि डिप्रेशन की वजह से, सुस्त रवि की वजह से और बहुत सारी चीज़ें हाथ में न होने की वजह से आपने अपना वो जो टेक्निकली बड़ा स्ट्रॉन्ग टैलेंटेड पर्सनालिटी है उसको डिस्ट्रॉय कर दिया आपने। अब आप दोबारा से इस हफ्ते उसमें चीज़ें महसूस करोगे, अच्छे लोगों की रफ़ाकत मुयस्सर आ जाएगी, आपको एनर्जी ग्रो कर जाएगी, रोमांटिक रहोगे, मज़ीद रोमांटिक ऑलरेडी आप इतने होते हो, और शादी ब्याह के हवाले से पेशकदमी हो सकती है। अभी अगर आप थक चुके हो सफ़र कर कर के ज़िंदगी से, तो अब अल्लाह की तरफ से एक खुशखबरी आपको मिलेगी। मराकबे करते हुए जाओगे, क्योंकि आप एक्सट्रीम पे हो, नीचे वाले नहीं हो। आपको चाहिए तो एक्सट्रीम चाहिए, वो वाली शुरुआत अब हो चुकी है। यानी 2020 का ये वाला जो हफ्ता है आप लोगों की ज़िंदगी से सुस्तियाँ ख़त्म करके आप लोगों को बड़े बड़े फ़ैसले करवाएगा, तामुन करेंगे लोग, और बिलखुसूस वो जो आपके फ्यूचर में आपके साथी बनना चाहते हैं। अपॉर्चुनिटी लेने वाले आप हो नहीं, इसलिए आप सिर्फ अल्लाह पे भरोसा करो और अपने रिश्तों को खोने की कोशिश मत करना। जो आपको यूज़ कर रहे हैं उनको आप भी उसी हवाले से जवाब दो। नए आइडियाज़ पे काम करो तो पेपर पे नोट कर लो, हर किसी से उस आइडिया को शेयर करने की ज़रूरत नहीं है। और आपकी औलादों की तरफ से आपको खुशखबरी मिल सकती है। जिन बहनों की औलादें नहीं हैं वो कंसीव कर जाएंगी, और बैंक से जो भी चीज़ें विज़े लेनी हैं देनी हैं आपके हक़ में इसमें फ़ायदा होने वाला। जादू टोने जो भी लोग करते हैं, वोडो करते हैं, नज़र बद करते हैं, तो इस हफ्ते ये चीज़ भी हाईलाइट दिखाई दे रही है, जिसकी वजह से आप थोड़े बहुत परेशान हो सकते हो। तो डरने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों के लिए आसानियाँ हों, अल्लाह ताला यही करे, हम भी यही चाहते हैं, ताकि आपकी आसानी बाकी लोगों के लिए भी बड़ा ज़रूरी हो जाएगी और अल्लाह आपको कामयाबी अता करे। इस हफ्ते आपको क्या पढ़ना है, क्या पहनना है और क्या देना है, ये रहा आपकी स्क्रीन पे। तो ये था आपका ये हफ़्ता कैसा रहने वाला है। थोड़ा जल्दी में हमने आपको बताया है, डिटेल आपको दे दी है, लेकिन ज़ाहिर है बहुत सारी चीज़ें हैं जिसका हमें तब पता चलता है। और सिर्फ़ एक बार अपने होंठों से मुझे अपना कह दो, फिर महफ़िल में रकीबों का तमाशा देखो। हम लोग एक बार जब किसी को कहते हैं कि आप हमारे हैं, तो दुनिया आपको जीने नहीं देगी, क्योंकि आप खुश हो। आप खुश हो तो दुनिया चाहेगी कि किसी भी तरीके से सांप वाला जहर डाल के आपकी उस रिलेशन को ख़त्म करें, हम सफ़र को दूर कर दें। मेरे हम सफ़र का ये हुक्म था कि मैं बात उससे कम करूं, मेरे होंठ ऐसे सिले कि फिर मेरी चुप ने उसको रुला दिया। तो कभी कभी आपकी चुप जो है वो दूसरों को रुला भी सकती है, ज़रूरी नहीं है उसके लिए इजहार करो तभी सब हो। तो आप के लहजे जो हैं वो काउंट करते हैं परवरदिगार के करीब जाने के लिए। वो मोहसिन नकवी साहब का एक शेर था, खुश्क होंठों से हुआ करती हैं मीठी बातें, प्यास बुझ जाए तो लहजे भी बदल जाते हैं। जब तक आप प्यासे हो तो आपका लहजा कुछ और है, प्यास बुझ जाए तो लहजे भी बदल जाते हैं। आप प्यास को बुझने मत देना, परवरदिगार आप पे करम नवाजी करता रहेगा। ऐ मेरे मालिक, ऐ मेरे खालिक, इस वक्त जो मेरी आवाज़ सुन रहा है और जो नहीं सुन रहा, उन सब के मन के अरमान पूरे कर दे, हम सब की ख्वाहिशात की तकमील कर दे। मन में जितने भी अरमान हैं परवरदिगार कल का सूरज चढ़ने से पहले पूरे कर दे। हमारी जान, माल, ज़िंदगी सब तेरे हवाले, मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदके हमारी हिफाजत फरमा। परवरदिगार जिसके दिल में जो भी ख्वाहिश है, परवरदिगार जो भी अरमान व तमन्ना है, वो जल्द अज जल्द पूरी कर दे। तुझे वास्ता है बीबी फ़ातिमा ज़हरा की पाक चादर का, जो बे औलाद हैं परवरदिगार उनको औलाद नरी ना अता कर दे। जो बेटों के तलबगार हैं उन्हें हूर जैसी बेटियाँ बेटे अता कर दे। जो वालिदैन अपने बच्चों के रिश्तों की वजह से परेशान हैं, उनकी ज़िंदगियों में शहज़ादे और शहज़ादियाँ ले आ मेरे मौला, फ़रिश्ता शिफ्ट लोगों से उनको मिला दे, आरामदेह ज़िंदगी मिल जाए परवरदिगार तमाम लोगों को। मेरे मौला जितने लोग तबाही के दहाने पे खड़े हैं, जिनके रिश्ते टूट रहे हैं, तलाक हो रही है, नफ़रतें हो रही हैं, उनको बचा ले, उनके रगों में मोहब्बतें भर दे परवरदिगार। हमें सब्र की तौफ़ीक अता फरमा, हमें शुक्र की तौफ़ीक दे, हम रोज़े हशर हमें साबिरों और शाकिरों में से उठा मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदके परवरदिगार। जो बेरोज़गार हैं उनको रिज़्क़ हिलाल अता फरमा। हमारे दस्तरखां हमेशा आने जाने वालों के लिए सजे रहें, और जो कारोबार कर रहे हैं उनको तरक्की कामरानी अता कर, उनकी कामयाबियाँ उनके कदम चूमें, उनकी मुश्किल
مشکلیں آسان کر. تجھے واسطہ ہے بیمار کربلا کا پروردگار, چھوٹی یا بڑی بیماری میں گرفتار لوگوں کو صحت شفائے کاملہ و عاجلہ عطا کر دے. کرونا وائرس کو نیست و نابود کر دے میرے مولا. یہ پوری دنیا میں پھیلے جا رہی ہے, یہ تیرا امتحان ہے پروردگار, تیرا عذاب ہے, پر ہم پناہ مانگتے ہیں میرے مولا. ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں ہم تیرے بندے ہیں پروردگار, ہماری جان مال زندگی تیرے حوالے, ہم سب کو بچا لے پروردگار, ہم سب کو بچا لے. جو اس جہان فانی سے جا چکے انہیں جوار رحمت میں جگہ دے پروردگار. جو ہمارے ساتھ ہیں ان کو ہمارے سروں پہ قائم و دائم رکھ. جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو کامیابیاں عطا کر. جتنی بھی منزلیں ہیں ان کے قدم چومیں جلد از جلد. جو مسافر کہیں آ یا جا رہے ہیں محمد والے محمد کے صدقے خیر و عافیت سے ان کو اپنی منزل مقصود تک پہنچا دے. جو کرائے کے مکانوں میں رہتے ہیں انہیں چھوٹا سا ہی پر اپنا خوشیوں بھرا گہوارہ عطا کر دے پروردگار. جو ویزا امیگریشن کی وجہ سے پریشان ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا کر دے پروردگار, تاکہ ان کو مشکل نہ ہو. اے میرے مالک, اے میرے خالق, جتنے بھی لوگ اس وقت گم شدہ ہیں, لاپتہ ہیں, اسیران کربلا کے واسطے پروردگار ان کو ان کے عزیزوں سے ملا دے, ان کو ملوا دے ان لوگوں سے جن کے وہ طالب ہیں پروردگار. جتنے بھی لوگ اس وقت گناہوں میں دسے ہوئے ہیں ان کے صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. ہمیں عذاب قبر و عذاب جہنم سے نجات دلا میرے مولا. جناب محمد و آل محمد کے صدقے پروردگار سب لوگوں پہ رحمت نازل کر دے. جو مراقبے کر رہے ہیں, جو تیرے فقیر بننا چاہتے ہیں, ان کو اپنا فقیر بنا. ہمیں اپنا فقیر, اپنا گداگر, اپنا بھکاری بنا. یہ ہاتھ سوائے تیرے سامنے کسی اور کے سامنے نہ پھیلیں, یہ جبین تیرے علاوہ کسی اور کے سامنے نہ جھکے. تجھے واسطہ ہے بی بی زینب کا پروردگار, جتنی بھی ماؤں بہنیں بیٹیاں ہیں ان کی رداؤں کی, ان کی چادر کی حفاظت فرما میرے مولا. سوائے غم حسین کے کوئی غم نہ دے, اور اس دنیا میں جو کسی سے سچا پیار عشق اور محبت کرتا ہے ان سب کو ایک کر دے, کیونکہ تو خالق ہے پیار کا, عشق کا اور محبت کا. آمین ثم آمین. تھینک یو ویری مچ لیڈیز جنٹلمین, آپ لوگوں کا شکریہ اتنے صبر کے ساتھ سنا. پلیز ضرور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا, بیل آئیکن کو آن نہیں کیا, ضرور کر دو. ہماری لائیو ٹرانسمیشن ہوتی ہے, اس میں آپ لوگوں کی شمولیت بڑی ضروری ہے. اور ایک بات خاص طور پہ آپ لوگوں کے لیے کہ جو میرا دوسرا چینل ہے سیمیز کچن, اس پہ روزانہ ہی لائیو ٹرانسمیشن ہوتی ہے. آپ آ کے اپنے من کی بات کر سکتے ہو, دل کی بات کر سکتے ہو. ان لوگوں کے لیے بھی ہم نے خاص انتظام رکھا ہے, تو پلیز آپ لوگ ہمارے ساتھ جڑ جائیے, اچھا لگے گا. اور کہا سنا معاف کر دیجئے گا. آپ لوگوں کو پروردگار ہمیشہ خوشیاں عطا کرے. میرا بہت سا پیار. پامان خدا.